أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون तुम पूरी नेकी हरगिज हासिल नहीं कर सकोगे यहाँ तक कि उसमें से खर्च करो जिससे तुम मोहब्बत रखते हो। अब ये जब आयात नाजिल हुई तो हजरत अबू तलहा अंसारी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर क्या कहने लगे कि ए अल्लाह के रसूल, बैरहा मेरा एक बाग है, मुझे सबसे ज्यादा अपनी जायदाद में अजीज है, मैं ये अल्लाह की राह में देना चाहता हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बहुत अजीज था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर उसमें जाया करते थे और उसका पानी मीठा पानी, नफीस पानी पिया करते थे। और इसी तरह उमर बिन खत्ताब के बारे में आता है कि उन्होंने कहा कि मुझे खैबर की जमीन का जो टुकड़ा मिला था वो मुझे सबसे ज्यादा अजीज है, उन्होंने वो पेश किया था। सुभान अल्लाह। और देखिए कितने खुशकिस्मत लोग हैं कि जब भी ये आयात हम पढ़ते हैं हम गुजर नहीं सकते जब तक कि हम इन दो सहाबा कराम और उसके अलावा अब्दुल्ला बिन उमर का मिलता है, उन्होंने लौंडी अपनी अल्लाह की राह में दी थी और वो कहते थे कि अगर जिंदगी में मुझे दोबारा मैं चाहूं कि मैंने अल्लाह की राह में कुछ दिया उसको वापस ले सकूं तो मैं लौंडी वापस लूंगा, इतनी अजीज थी। लेकिन अल्लाह की मोहब्बत, क्योंकि अल्लाह ने कहा कि जिससे मोहब्बत है वो कुर्बान कर दो, तो उन्होंने अमली नमूना पेश किया। और बताने का मकसद क्या है कि अल्लाह की मोहब्बत सबसे ज्यादा अहम है। और उन्होंने ऐसी मिसाल कायम की कि क़यामत तक के लिए हमारे लिए मशअल राह है। और यहूदियों को जवाब दिया गया असल में कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं, जिस माल और दौलत की खातिर तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान नहीं रहे ना, तो देखो मेरे असहाब कैसे आला मिसालें कायम कर रहे हैं। और तुम जो चीज भी खर्च करोगे बेशक अल्लाह इसे खूब जानने वाला है। तो हम भी जिनसे मोहब्बत है ना, हमें चीजों को उनको अल्लाह की राह में देना चाहिए और यकीनन उनका फिर दर्जा और अजर ज्यादा होगा। खाने की हर चीज बनी इसराइल के लिए हलाल थी मगर जो इसराइल ने अपने ऊपर हराम कर ली, इसराइल यानी याकूब अलैहिस्सलाम। अब ये क्यों हराम कर ली थी? कहते हैं कि उनको अरकल निसा की बीमारी थी, तो उन्होंने ये खुद ही नजर मान ली थी कि मेरी ये बीमारी ठीक हो जाए तो फिर मैं गोश्त और मैं दूध नहीं पीऊंगा। जैसे कि हम लोग भी कहते हैं बीमार होते हैं, हम कहते हैं अच्छा अब मैं ये नहीं पीता, मैं ठीक हो जाऊं। तो तकरीबन उसी तरह की बात थी। तो उन्होंने नजर मान ली और उसके बाद उन्होंने इसका इस्तेमाल बिल्कुल खत्म कर दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब तौरात नाजिल की तो तौरात में भी फिर ये दो चीजें हराम थी। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं, इससे पहले कि तौरात उतारी जाए कह दे तो लाओ, तौरात लाओ फिर इसे पढ़ो अगर तुम सच्चे हो, फिर जिसने इसके बाद अल्लाह पर झूठ बांधा तो वही जालिम है। कह दे अल्लाह ने सच फरमाया सो तुम इब्राहिम की मिल्लत की पैरवी करो जो एक तरफ का था और वो शिर्क करने वालों में से ना था। बेशक इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन व हुदन लिल आलमीन। बेशक पहला घर जो लोगों के लिए मुकर्रर किया गया यकीनन वही है जो बक्का में है। बक्का क्या है? मक्का का नाम है, जो बहुत बाबरकत और जहानों के लिए हदायत है। सुभान अल्लाह। वो घर ऐसा है कि जो हदायत का सामान है। कितने ही लोग हैं कि जो किसी टेंशन में, डिप्रेशन में, पिछले दिनों में इसी तरह मेरे पास किसी बहन का फोन आया कि इस तरह मेरी बेटी के साथ ये मसला चल रहा है, तो बहुत से मसले बताए उन्होंने। मैंने कहा कुछ भी ना करें, आप उम्रे पे ले जाएं। और वो अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि कहती हैं आपके मुंह से बात निकली, अगले ही दिन अल्लाह की तरफ से मेरे शौहर जो है उन्होंने इंतजाम शुरू कर दिया और पूरी फैमिली उम्रे पे चले गए। और वो जो बच्ची के मसले मसाइल थे साइकेट्रिस्ट तक पहुंचने वाली बात थी। मैंने कहा आप साइकेट्रिस्ट तक बाद में जाए, पहले बच्ची को एक दफा वहां ले जाए। तो कहती है वो मसला ही खत्म हो गया अल्हम्दुलिल्लाह।
تو ایسی یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے نعمت بنایا ہے اپنا گھر. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم، اس میں واضح نشانیاں ہیں. سبحان اللہ. کہاں اللہ اپنے گھر کی بات کر رہے ہیں اور کہاں اپنے دوست کو نہیں بھول رہے. وہاں پہ کیا ہے؟ اللہ کا گھر، اور ساتھ میں کیا ہے؟ مقام ابراہیم. سبحان اللہ. اللہ جس سے محبت کرتا ہے پھر دیکھیں کہ وہ کیسے کرتے ہیں. وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا، اور جو اس میں داخل ہوا وہ امن والا ہو گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، آپ جانتے ہیں کہ بہت اجر و ثواب رکھا ہے حج کا، عمرے کا. کیا بتایا گیا کہ یہ ایسے گناہوں کو دھو دیتے ہیں کہ جیسے بھٹی کو میں سونے کو ڈالا جاتا ہے تو وہ کیا کرتے ہیں؟ میل کچیل اڑا دیتی ہے، ختم کر دیتی ہے. تو ایسے ہی گناہوں کو دھونے کا باعث ہے. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جس پر حج فرض ہو اور وہ اگر اپنے اس فرض کو ادا نہ کرے تو پھر چاہے وہ یہودی مرے یا نصرانی مرے، فرض ہے یہ. اللہ کے لیے وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اور اللہ کے لیے لوگوں پر اس گھر کا حج یعنی فرض ہے. اور جو اس کی طرف راستے کی طاقت رکھے. جس نے کفر کیا تو بے شک اللہ تمام جہانوں سے بہت بے پرواہ ہے. آپ دیکھیں کہ جو نہیں جانا چاہتا، جو نہیں کوشش کرتا، تو اس گھر میں کوئی کمی آتی ہے بندوں. آج کل عمرے میں بھی آپ دیکھ لیں، آج رمضان میں آپ دیکھ لیں کہ وہاں پہ کیسا رش ہوگا. اور اسی طرح آپ جانتے ہیں کہ ایک عورت آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر کہا کہ میرے والد بہت بوڑھے ہیں، وہ سواری پر نہیں بیٹھ سکتے، کیا میں ان کی طرف سے حج کروں؟ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ مر ہی جائیں گے تو بعد میں کیا جائے گا حج بدل. حج بدل زندگی میں بھی ہو سکتا ہے کہ پتہ ہو کہ اب ایسی بیماری ہے جس سے اٹھنا ان کے لیے مشکل ہے. تو اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس اجر سے محروم نہیں کیا کہ وہی خود ہی کرے تو کرے، دوسرا نہیں کر سکتا. اور اسی طرح اس کے بارے میں علماء کہتے ہیں کہ اگر کسی کا حج رہتا ہو تو میراث میں پہلے حج کیا جائے گا، اس کی رقم ادا کی جائے گی، اس کے بعد پھر میراث تقسیم ہوگی. سب سے پہلے تو قرض ہوگا، قرض کے بعد حج بھی کس میں آ جائے گا؟ حج بھی ایک طرح کا قرض ہے، اور پھر وہ حج کیا جائے گا اور اس کے بعد پھر اس کی میراث تقسیم کی جائے گی. تو کیوں نہ انسان خود ہی کر لے، اپنے ہی پیسے کو اپنے اوپر لگائے، اور جو وہاں پر جا کے اللہ کی نشانیاں دیکھ کر ایمان کا لیول بڑھتا ہے وہ ویسے تو نہیں بڑھے گا نا. کہہ دے اہل کتاب تم کیوں اللہ کی آیات کے ساتھ کفر کرتے ہو جبکہ اللہ اس پر پوری طرح شاہد ہے جو تم کرتے ہو. کہہ دے اے اہل کتاب تم اللہ کے راستے سے شخص کو کیوں روکتے ہو جو ایمان لے آیا، تم اس راستے میں کوئی نہ کوئی کجی تلاش کرتے ہو، حالانکہ تم گواہ ہو اللہ اس سے غافل نہیں جو تم کر رہے ہو. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر تم ان میں سے کچھ لوگوں کا کہنا مانو گے جنہیں کتاب دی گئی ہے تو وہ تمہیں تمہارے ایمان کے بعد پھر کافر بنا کر چھوڑیں گے. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ، اور تم کیسے کفر کر سکتے ہو حالانکہ تم پر اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہیں. سبحان اللہ. کتنے خوش قسمت تھے صحابہ کرام کے ان کے سامنے قرآن نازل ہو رہا تھا، اور کیا ان کی خوش قسمتی اور کہ تم میں ان کا رسول موجود ہے. اور جو شخص اللہ کو مضبوطی سے پکڑ لے تو یقیناً اسے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دی گئی. اسی طرح ایک صحابیاں بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ناشتہ کیا اور ہمارے ساتھ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ بھی تھے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم سے کوئی بہتر ہے؟ ہم آپ کے ساتھ اسلام لائے اور آپ کے ساتھ جہاد کیا.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں وہ لوگ جو تمہارے بعد ہوں گے وہ مجھ پر ایمان لائیں گے حالانکہ انہوں نے مجھے دیکھا نہیں۔ اور ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نا کہ وہ میرے بھائی ہیں، صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کے بھائی ہیں، کہا نہیں تم تو میرے اصحاب ہو، تم تو میرے ساتھی ہو، میرے بھائی وہ ہیں کہ جو بعد میں آئیں گے اور انہوں نے مجھے دیکھا نہیں اور وہ مجھ پر ایمان لائیں گے۔ سبحان اللہ۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو جیسا اس سے ڈرنے کا حق ہے۔ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، اور تم ہرگز نہ مرو مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو۔ یہ والی آیت آئی تو صحابہ کرام پہ بڑی گراں گزری کہ اللہ سے جتنا ڈرنے کا حق ہے وہ تو ہم ادا کر ہی نہیں سکتے۔ تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ البقرہ کی وہ والی آیت نازل فرمائی، کون سی؟ فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، ڈرو اللہ سے جتنی تمہاری استطاعت ہے۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اتنی سخت آیت ہے اس آیت سے پہلے کہ عموماً جتنی بھی فرقہ بندیاں ہیں اپنے فرقے کی بات کرنی ہے، اللہ اس کے رسول کی بات کو پیچھے کر دینا ہے، تو کس وجہ سے ہوتی ہے؟ اللہ کا ڈر ہمارے دلوں سے نکل چکا، ورنہ جب اللہ کی بات آ جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے، باقی سب ہستیاں پیچھے چلی جاتی ہیں۔ اگر آج ہم سب اللہ اس کے رسول پر جمع ہو جائیں تو ہمارے تمام اختلافات ختم ہو جائیں۔ آج شیعہ سنی کو مار رہے ہیں اور سنی شیعہ کو مار رہے ہیں، دوسروں کو ہمیں مارنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ایک دوسرے کو مار مار کے ہم ختم ہو رہے ہیں۔ سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، وَلَا تَفَرَّقُوا، اور جدا جدا نہ ہو جاؤ، وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اور اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو، اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اور جب تم دشمن تھے تو اس نے تمہارے دلوں کے درمیان الفت ڈال دی، تو تم اس کی نعمت سے بھائی بھائی بن گئے، تم آگ کے گڑھے کے کنارے پر تھے، فَأَنْقَذَكُم مِّنْهَا، تو اس نے تمہیں اس سے بچا لیا۔ لڑائیاں شروع ہوتی تھی، جنگیں شروع ہوتی تھی تو کیا ہوتا تھا؟ 50 سال تک چلتی جا رہی ہیں اور وجہ کوئی بھی معلوم نہیں ہوتی تھی، سب اللہ نے بھائی بھائی بنا دیا، وہی انصار کے قبیلے ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے وہ بھائی بھائی بن گئے۔ اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی آیات کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم ہدایت پا جاؤ۔ وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ تمہارے اندر ایک جماعت ایسی ضرور ہونی چاہیے جو کیا کرے، جب یہ آیت آپ پڑھتی ہے نا تو اللہ سے دعا کیا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس میں اپنا حصہ ڈالنے کی توفیق عطا فرما۔ اگر صاحب اولاد ہیں تو اللہ ہماری اولادوں کو اس طرف لے آئے، اگر آگے پوتے پوتیاں ہیں، نواسے نواسیاں ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو چنے۔ کیا کریں وہ؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ ایک جماعت ہونی چاہیے، پروفیشنلز ہونے چاہیے، اپنے فیلڈ میں ماسٹرز ہونے چاہیے، علم حاصل کریں، جیسے کہ ہے نا کہ کوئی جاتا ہے قاہرہ یونیورسٹی، کوئی مدینہ یونیورسٹی، یہ خواہش پیدا کریں اپنے اندر۔ ایک چینل کے اوپر ایک آتے ہیں اسکالر ہیں اور وہ فتوے دیتے ہیں، تو وہ یہی بتاتے ہیں کہ میرے ایف ایس سی کے پیپر چل رہے تھے، فائنل پیپر چل رہے تھے، اور میرے والد نے اچانک کہا کہ تم نے کل سے پیپر دینے نہیں جانا، میں نے تمہیں فلاں ادارے میں داخل کروانا ہے، تم نے دین کا کام کرنا ہے۔ کہتے ہیں اس وقت تو مجھے بڑا مشکل لگا کہ ابا جان مجھے یہ تو کر لینے دیں، اس کے بعد کر لیں گے، تو کہتے ہیں ان کو اتنا شوق تھا اور انہوں نے مجھے وہاں جا کے داخل کرا دیا، اور شروع میں تو کہتے ہیں مشکل ہوا، پھر آہستہ آہستہ میں وہاں پہ ایڈجسٹ کر گیا، اور پھر ماشاءاللہ اس کے بعد وہ مدینہ یونیورسٹی گئے۔
اور وہاں سے ماشاءاللہ وہ اتنا علم سیکھ کر آئے. کہتے ہیں جب میں واپس آیا اس سے پہلے والد تو فوت ہو چکے تھے, اور کہتے ہیں کہ اتنی گھر میں تنگ دستی تھی, اس کے باوجود میرے والد کئی کئی جوڑے کٹھے بنوا کے میرے لیے تیار کروا کے رکھا کرتے تھے, اور اتنا ان کو شوق تھا اور خوشی تھی کہ میرا بیٹا جو ہے وہ عالم بن گیا. اور کہتے ہیں کہ میرے آنے سے 2 مہینے پہلے میرے والد کی ڈیتھ ہو گئی, لیکن کیا یہ صدقہ جاریہ بیٹا نہیں بنا جو آج ایک چینل پہ بیٹھ کے اتنے لوگوں کو جواب دے رہا ہے, دین کو عام کر رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے چنا, اتنا تو دور کا باپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا. سبحان اللہ. تو ہم بھی خواہش کریں, اللہ سے دعا کریں, وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, جو نیکی کی طرف دعوت دیں, اچھے کام کا حکم دیں اور برائی سے منع کریں. أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں, یہی لوگ اصل میں کامیاب ہیں. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو الگ الگ ہو گئے, ایک دوسرے کے خلاف ہو گئے, اس کے بعد کہ ان کے پاس واضح احکام آ چکے. یہی لوگ ہیں جن کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہود 71 اور مسلمان 72 اور نصارہ 73 فرقوں میں جدا جدا فرقوں میں بٹ جائیں گے. میری امت 73 فرقوں میں جدا جدا ہو جائے گی, سب آگ میں جانے والے ہیں. ایک پوچھنے والے نے بتایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون پھر بچے گا, تو کیا بتایا, ما انا علیہ و اصحابی. اللہ اکبر. تو سب سے زیادہ فرقے کس کے ہوئے, 73 فرقے کس کے ہیں, مسلمانوں کے. جس دن کچھ چہرے سفید ہوں گے, یوم تبیض وجوہ وتصود وجوہ, جس دن کچھ چہرے سفید ہوں گے کچھ چہرے سیاہ ہوں گے. سبحان اللہ. چہرے سفید کن لوگوں کے ہوں گے, جن سے اللہ راضی ہوا, جو شہداء ہیں, صالحین ہیں, نیکیوں کا پیغام دینے والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ اللہ تجھے حشاش بشاش رکھے, کہ جو بات مجھ سے سنو اس کو آگے پہنچا دو. ہو سکتا ہے دنیا میں چہرے اس طرح نہ چمکے, لیکن روزے قیامت ضرور چمکے انشاءاللہ تعالی. کچھ چہرے سیاہ ہوں گے, تو وہ لوگ جن کے چہرے سیاہ ہوں گے, کیا تم نے اپنے ایمان کے بعد کفر کیا تو عذاب چکھو, اس وجہ سے کہ تم کفر کیا کرتے تھے. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ, رہی وہ لوگ جن کے چہرے سفید ہوں گے سو اللہ کی رحمت میں ہوں گے. هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, اور وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم تجھ پر حق کے ساتھ پڑھتے ہیں. اللہ جہانوں پر کوئی ظلم نہیں چاہتا, اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے, جو کچھ زمین میں ہے, اللہ ہی کی طرف تمام معاملات بتائے جاتے ہیں. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, تم سب سے بہتر امت چلے آ رہے ہو. سبحان اللہ. کب تک بہتر ہیں, جب تک کہ تم نیکی کا حکم دیتے رہو گے اور برائی سے منع کرتے رہو گے. آج اس امت نے یہ کام چھوڑ دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم لوگوں کے حق میں تمام لوگوں سے بہتر ہو کہ ان کی گردنوں میں زنجیریں ڈال کر لاتے ہو حتیٰ کہ وہ اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں. اور اسی طرح ایک اور حدیث میں بیان فرمایا, تم 70 امتوں کو پورا کر رہے ہو جن میں سے تم اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے بہتر اور سب سے معزز ہو. یہ احمد کی روایت ہے. اگر اہل کتاب ایمان لے آتے تو ان کے لیے بہتر تھا, ان میں سے کچھ مومن ہیں اور ان کے اکثر نافرمان ہیں. وہ تمہیں ہرگز نقصان نہیں پہنچائیں گے مگر معمولی تکلیف سے, اور اگر تم سے لڑیں گے تو تم سے
पीछे फेर जाएंगे, फिर वो मदद नहीं किए जाएंगे। ज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु ऐनमा सुक़िफ़ू इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाह। इन पर जिल्लत मुसल्लत कर दी गई है। हमारा ईमान है, हम मुसलमान हैं कि क्या कहा गया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पर कि यहूद पर जिल्लत मुसल्लत कर दी गई है। आज जो तकलीफ मुसलमानों को दे रहे हैं, हम बहुत जल्द देखेंगे कि वो मगलूब हो जाएंगे। मगर अल्लाह की पनाह लोगों की पनाह के साथ वो अल्लाह के भारी गजब के साथ लौटे और उन पर मोहताजी मुसल्लत कर दी गई है। ये इसलिए कि बेशक वो अल्लाह की आयात का इनकार करते थे, नबियों को किसी हक के बगैर कत्ल करते थे, ये इसलिए कि उन्होंने नाफरमानी की और वो हद से गुजरते थे। वो सब बराबर नहीं। अहले किताब में से एक जमात जो रात के औकात में, अब अल्लाह सुब्हान ताला ने यहाँ पे बताया कि उनके ये औसाफ है, हालांकि ज्यादातर ऐसे ही हैं, लेकिन चंद एक हैं, तकरीबन कहते हैं 10 लोग थे जो उस दौर में इस्लाम लाए थे, लेकिन अल्लाह सुब्हान ताला ने उनका भी यहाँ पे जिक्र फरमाया। उनमें कौन है? अब्दुल्ला बिन सलाम, सालबा बिन सईद, असीद बिन सईद, असद बिन उबैद। क्या क्वालिटी है इनके अंदर? मिन अहलिल किताबी उम्मतुन काइमतुन यतलूना आयातिल्लाहि आना अल-लैली व हुम यस्जुदून। अहले किताब में से एक जमात हक पर है जो रात के औकात में अल्लाह की आयत की तिलावत करते हैं और सजदे करते हैं। अल्लाह यौम आखिरत पर ईमान रखते हैं, नेकी का हुक्म देते हैं, बुराई से मना करते हैं, अच्छे काम करते हैं। युसारिऊन फिल खैरात, और नेकी के कामों में जल्दी करते हैं। उलाइका व उलाइका मिनस सालिहीन, और ये लोग सालिहीन से हैं। वमा यफ़अलू मिन खैरिन फलन यकफुरू, और जो नेकी भी करें इसमें इनकी बेकदरी हरगिज़ नहीं की जाएगी। और अल्लाह मुत्तकी लोगों को खूब जानने वाला है, किसी की नेकी जाया ना होगी। बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, ना कभी इनके अम्वाल इन्हें अल्लाह से बचाने में कुछ काम आएंगे और ना उनकी औलाद, और वही लोग आग वाले हैं और वो इसमें हमेशा रहने वाले हैं। हदीस में आता है 3 आदमियों को दोहरा अजर मिलेगा। इनमें से एक अहले किताब में से वो शख्स जो अपने नबी पर भी ईमान लाया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी, उसको 2 अजर मिलेंगे। दूसरा वो गुलाम कि जो अपने दुनिया के मालिक की भी खिदमत करता है और साथ साथ अपने रब को नहीं भूलता, उसकी इबादत भी करता है। और तीसरा कौन सा है? कि वो शख्स कि जिसकी एक लौंडी हो, उसको अदब सिखाए, उसको दीन सिखाए और फिर उसको आजाद करके उससे निकाह कर ले। ये भी पसंदीदा है कि कमजोर पिसा हुआ तबका, अल्लाह सुब्हाना ताला ने देखिए उनकी बात भी उठाई। सुभान अल्लाह। जिन्होंने कुफर किया, ना कभी इनके अम्वाल इन्हें अल्लाह से बचाने के कुछ काम आएंगे और ना इनकी औलाद, वही लोग आग वाले हैं। मसलु मा युनफिकून फी हाज़िहिल हयातिद दुनिया कमसली रिहिन फीहा सिर्रुन असाबत हर्थ कौमिन ज़लमू अनफुसहुम फअहलकत। इसकी मिसाल जो इस दुनिया की जिंदगी में खर्च करते हैं, इस हवा की मिसाल जैसी है जिसमें सख्त सर्दी है, जो ऐसे लोगों की खेती को आ पहुंची जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, तो उसने इसे बर्बाद कर दिया। अल्लाह ने इन पर जुल्म नहीं किया, लेकिन वो खुद अपनी जानों पर जुल्म कर रहे हैं। समझ आई मिसाल की? सख्त सर्दी हो तो क्या होता है? फिर ज्यादा सर्दी हो तो भी क्या होता है? तो भी खेती खत्म हो जाती है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू बितानतम मिन दुनिकुम ला यअलूनकुम खबाला। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अपने सिवा किसी को दिली दोस्त ना बनाओ, वो तुम्हें किसी तरह नुकसान पहुंचाने में कमी नहीं करते। वो हर ऐसी चीज को पसंद करते हैं जिससे तुम मुसीबत में पड़ जाओ। अभी कुछ दिन पुरानी बात है कि एक कोई मिनिस्टर थी,
वो ये बात कर रही थी कि तमाम फलस्तीनियों को कत्ल कर देना चाहिए, ये बात कर रही थी। तो वहां पे एक बैठा हुआ था कोई सहाफी, उसने कहीं से जंप लगाई उसके ऊपर, उसको मार दिया जाएगा, उसको जिंदा तो नहीं छोड़ा जाएगा। नहीं बाहर की बात है, शायद अमेरिकन थी वो। तो यहाँ से पता चलता है कि उनको एक औरत होके फलस्तीनी इस वक्त कर क्या रहे हैं कि जिनके बारे में कहा जा रहा है हम सबको मार दे, एक औरत के दिल इतना सख्त हो गया। वही बात की जो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं कि वो हर ऐसी चीज को पसंद करते हैं जिससे तुम मुसीबत में पड़ो। इनकी शदीद दुश्मनी तो इनके मुंहों से जाहिर हो चुकी है, और जो कुछ इनके सीने छुपा रहे हैं वो इससे ज्यादा बड़ा है। बेशक हमने तुम्हारे लिए आयात खोल कर बयान कर दी हैं, अगर तुम समझते हो। अंतुम उलाइ तुहिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम, कितनी बड़ी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ बता दी। देखो तुम वो लोग हो, तुम इनसे मोहब्बत करते हो और वो तुमसे मोहब्बत नहीं रखते। आज भी यही मामला है, हमें उनसे मोहब्बत है, हम भाग भाग के उनकी तरफ दौड़ते हैं, और उनको हमसे मोहब्बत नहीं है। वतुमिनूना बिल किताबि कुल्ली, और तुम सारी किताब पर ईमान रखते हो, और जब तुमसे मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान लाए, जब अकेले होते हैं तो तुम पर गुस्से से उंगलियों की पोरे काट काट खाते हैं। कह दे अपने गुस्से में मर जाओ, बेशक अल्लाह सीनों की बात को खूब जानने वाला है। अगर तुम्हें कोई भलाई पहुंचे तो इन्हें बुरी लगती है, और अगर तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचे तो इस पर खुश होते हैं। और अगर तुम सब्र करो और डरते रहो तो उनकी खुफिया तदबीर तुम्हें कुछ नुकसान नहीं पहुंचाएगी। बेशक अल्लाह वो जो कुछ करते हैं इसका अहाता करने वाला है। वइज़ गदौता मिन अहलिका तुबव्विउल मुमिनीना मक़ाइदा लिल-क़िताल, और जब आप सुबह सवेरे अपने घर वालों के पास से निकले, मोमिनों को लड़ाई के लिए मुख्तलिफ ठिकानों पर मुकर्रर कर रहे थे, अल्लाह सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। कौन सी जंग का यहाँ से जिक्र शुरू हो रहा है? तो ग़ज़वा उहद का। अब शुरू अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ से किया कि आप उनको खुद बता रहे थे, बिठा रहे थे, अपॉइंट कर रहे थे, और क्या कह रहे थे कि अगर दुश्मन अगर हमारे जेर भी हो गया, उसको शिकस्त भी हो गई, तो भी आप लोगों ने यहाँ से नहीं उठना। अगर दूसरी सूरत हो, यानी तुम्हें ये लगे कि परिंदे हमारे जिस्मों को नोच रहे हैं, तो भी ये जगह नहीं छोड़नी, जब तक कि मैं बाकायदा तौर पे आप लोगों को ना बुलाऊं। उसके बावजूद सहाबा कराम से गलती हुई। वल्लाह, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का बताने का मकसद ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ड्यूटी पूरी की थी। वो सहाबा कराम से गलती हुई थी और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो गलती उनकी माफ कर दी। अल्लाह सबको सुनने वाला और जानने वाला है। और जब तुम में से दो जमातों ने इरादा किया कि हिम्मत हार दें, ये कौन से थे? अंसार के दो कबीले, बनु सलमा, बनु हारिसा। हालांकि अल्लाह इन दोनों का दोस्त था। अल्लाह ही पर बस लाजिम है कि मोमिन भरोसा करें। असल में मुसलमान कितने निकले थे? 1000। काफिर कितने निकले थे? 3000। और मुसलमान जब 1000 निकलने लगे तो अब्दुल्लाह बिन उबई चाह रहा था कि हम अंदर रहकर ही, मदीना के अंदर ही रहकर जंग करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि ज्यादातर लोग जो है वो कह रहे हैं बाहर निकले, तो वो बाहर निकले ने फैसला किया। तो अब्दुल्लाह बिन उबई ने अपने साथी 300 लेकर वो अलहदा हो गया। तो अब मुसलमान कितने रह गए? 700 रह गए। अब ये था कि जब वो 300 अलग हो रहे थे तो दो जो बीच में से कबीले थे अंसार के, उनकी भी हिम्मत हारने लगी और उनका भी इरादा हुआ कि हम भी पीछे रह जाते हैं। तो उस वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बड़ी खूबसूरत बात की कि तुम्हारे दिलों में बुज़दिली आई थी, लेकिन अल्लाह तुम्हारा दोस्त है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ही पर बस लाजिम है मोमिन भरोसा करें। बिला शुबा यकीनन अल्लाह ने बदर में तुम्हारी मदद की जबकि तुम निहायत कमजोर थे। बस अल्लाह से डरो ताकि तुम शुक्र करो। जब तुम ईमान वालों से कह रहे थे क्या तुम्हें किसी तरह काफी न होगा कि तुम्हारा रब 3000 फरिश्तों के साथ तुम्हारी मदद करे जो उतारे हुए हो?
یعنی کہ جب مسلمان زیادہ پریشان ہو رہے تھے، دشمن اتنی بڑی تعداد میں آ رہا تھا، تو اس وقت پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتوں کی خوشخبری سنائی. کیوں نہیں، اگر تم صبر کرو اور ڈرتے رہو، وہ اپنے اسی جوش میں تم پر آ پڑے تو تمہارا رب 5,000 فرشتوں کے ساتھ تمہاری مدد کرے گا جو خاص نشان والے ہوں گے. اللہ نے اسے نہیں بنایا مگر تمہارے لیے ایک خوشخبری، تاکہ تمہارے دل اس کے ساتھ مطمئن ہو جائیں. اور مدد نہیں ہے مگر اللہ کے پاس سے جو سب پر غالب کمال حکمت والا ہے، تاکہ وہ لوگوں کا ایک حصہ کاٹ دے جنہوں نے کفر کیا یا انہیں ذلیل کر دے، بس وہ ناکام لوٹ جائیں. آپ کے اختیار میں اس معاملے میں نہیں ہے. لَيْسَ لَكَ مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٌ أَوْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ أَوْ يُعَذِّبَهُمْ فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ. عبداللہ بن عمر عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر کی دوسری رکعت میں رکوع کے بعد سر اٹھاتے تو سمع اللہ لمن حمد ربنا ولک الحمد کے بعد یہ دعا کرتے: اے اللہ فلاں فلاں اور فلاں پر لعنت فرما. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی: لیس لک من الامر شیء، آپ کے اختیار میں کچھ بھی نہیں. کیا مطلب کہ یہ تمام لوگ جن کا نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے رہے تھے وہ کون تھے؟ وہ دشمن تھے اسلام کے. ان سب کا نام لے کر جن جن کے لیے بد دعا کر رہے تھے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ کو روک دیا اور ان لوگوں نے اسلام قبول کیا. تو بتانے کا مقصد کیا ہے؟ غیب اللہ کے پاس ہے اور اللہ بہت رحیم اور درگزر کرنے والا اور بخشنے والا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب بھی ہم قنوت میں نام کسی کا نہیں لے سکتے بلکہ کیا کریں گے، پورے اوور آل بات کی جائے گی کہ اللہ یہود کو تباہ و برباد کر، یا نصارہ اگر تنگ کر رہے ہیں ان کے لیے کرنی ہے یا کافروں کے لیے کرنی ہے، تو اس طرح بات کر سکتے ہیں. لیکن کسی کا نام نہ لیں، اس لیے کچھ معلوم نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ہدایت دیتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو مت کھاؤ سود کئی گنا جو دگنے کیے ہوئے ہوں. اللہ سے ڈرو کہ تم فلاح پا جاؤ. ٹوٹل کتنی آیات ہیں جو ربا کے بارے میں ہیں؟ چار آیات ہیں قرآن کے اندر اور 40 احادیث ہیں. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تھے تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تھا کہ بڑے بڑے پیٹ ہیں لوگوں کے، اور کس سے بھرے ہوئے ہیں؟ سانپوں سے بھرے ہوئے. تو یہ جو لگ رہا ہوتا ہے نا کہ مال کھا رہے ہیں اور بڑا فائدہ ہو رہا ہے، بڑی آسانی سے پیسہ ہاتھ آ رہا ہے، پتہ نہیں اسلام نے کیوں روکا تھا اس سے. وہ جو اس دور کے سود تھے، وہ عورتیں یقیناً وہ عورتیں ابھی ان کی شکل تھوڑی سی تبدیل تو ہو گئی ہوگی، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی جو چیز حرام ہوتی ہے نا، حرام کا جو تھوڑا ہی ایک قطرہ بھی ہوتا ہے نا، وہ بھی حرام ہی ہوتا ہے. تو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو حکم ہے اور بار بار اور جو کل حکم ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ اس کے رسول کے ساتھ جنگ ہے، اس کے بعد پھر بھی اس کو جسٹیفائی کرنا اور بحثیں کرنی اور فضول قسم کے سوال جواب کرنے ایک مومن کو زیب نہیں دیتا. مومن کیا ہوتا ہے؟ سمعنا واطعنا، سن لیا اور اطاعت کرنی ہے. یہ دنیا کی زندگی بہت اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانی سے گزار دے گا. ہمیں لگا ہوتا ہے یہ بہت بڑا مسئلہ، واقعی آپ اگر غور کریں زندگی میں آتا ہے کہ کوئی ٹائم ایسا آتا لگتا ہے کہ اب بڑا مشکل ہو گیا، آپ اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں شروع کر دیں کہ اللہ تعالیٰ اب تو لگتا ہے کہ سود سے بچنا مشکل ہے. بعض اوقات ہوتا ہے سب گھر والے ایک طرف ہونا شروع ہو جاتے، ہوتا ہے اس طرح. اللہ سے دعا کرنی شروع کر، انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر وہ راستہ نکال دیتا ہے. پھر کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ ہمیں چیک کرتا ہے کیا ہم بھی بس مل گئے سب کے ساتھ یا کھڑے رہے. اگر ہم جان گئے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. دنیا میں بھی مومن کے لیے آسانیاں اور بھلائیاں اور آخرت میں تو ہے ہی ہیں. وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اب یہاں پہ آگ کا ذکر کیا گیا کہ جو کوئی سود کھائے گا اس کے لیے آگ ہے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے.
اور اللہ اس کے رسول کا حکم مانو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. اور ایک دوسرے سے بڑھ کر دوڑو اپنے رب کی جانب سے بخشش کی طرف اور جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، ڈرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے. اس زمین سے ذرا یہ چھوٹے چھوٹے اپنے غموں سے باہر نکل کے تو دیکھو کہ اللہ نے تمہارے لیے کیا کچھ پیدا کر رکھا ہے. ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا، کہنے لگا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتائیں جنت کا عرض آسمانوں اور زمین کے برابر ہے تو آپ کہاں ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بتاؤ کہ پہلے رات تھی پھر نہیں رہی تو کہاں چلی گئی؟ کیسی وسعتیں اس رب کی. اس نے کہا اللہ بہتر جانتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اللہ تعالیٰ کرتا ہے جو چاہتا ہے. جنت کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے؟ زمین آسمان جیسی وسعت ہے، لیکن کیا سر 7 زمین 7 آسمان ہے اس کائنات میں؟ گنے ہی نہیں جا سکتے. یہ تو ایک گلیکسی کی بات ہو رہی ہے، یہ تو ایک کہکشاں کی بات ہو رہی ہے. ایسی خربوں کہکشائیں ہیں، یہ ایک سورج ہے، ایسے خربوں سورج ہیں کائنات کے اندر. سبحان اللہ، اللہ بڑی وسعت والا ہے. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ، جو خوشی اور تکلیف میں خرچ کرتے ہیں. خوشی یا پھر سرائی وضرائی، سرائی کا کہنا ہاتھ کھلا ہے، مال وافر ہے، اور دوسرا کیا ہے؟ ذرائی، ہاتھ تنگ ہے، ہر حال میں خرچ کرتے ہیں. والکاظمین الغیظ، اور غصے کو پی جانے والے ہیں. یعنی کوئی بہانہ نہیں چلے گا کہ ابھی تو ہمارے حالات بڑے اچھے ہیں، ابھی تو ہم نے صدقہ کر دیا، یا ہم نے زکوٰۃ اس سال بڑی مشکل ہو جائے گی، پہلے تو ہم دیتے تھے اب نہیں دے سکیں گے. تو ایسا کوئی بہانہ نہیں چلے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں دینا ہی دینا ہے. اگر مال پڑا ہوا ہے، زیادہ ہے، سونا ہے، اس کو سونے کو بیچ کے اس میں سے زکوٰۃ ادا کریں. یہ نہیں کہہ سکتے میں اگلے سال دوں گا، اگلے سال دوں گی، اگلے سال میں ہوں گی تو میں دوں گی نا، یہ تو کچھ پتہ ہی نہیں. تو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ خاص طور پہ محسنین کی صفات بیان کر رہے ہیں. اور کیا ہے؟ غصے کو پی جانے والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے غصے کو روک لیا اللہ تعالیٰ اس کی خامیوں پر پردہ ڈال دے گا. سبحان اللہ. اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلوان وہ نہیں جو پچھاڑ دے، بلکہ پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو رکھے. حقیقت ہے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا زیادہ مشکل ہوتا ہے غصے میں. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ پہلے آیت پڑھ لیتے ہیں، والعافین عن الناس، اور معاف کر دینے والے، درگزر کرنے والے. کس سے؟ لوگوں سے. غور کریں یہاں پہ مومن نہیں آیا، مومنوں سے درگزر کرنے والے لوگوں سے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ ہمارے دین کا ہو یا ہمارے دین کا نہ ہو، کوئی بھی اگر انسان ہے، حتیٰ کہ جو مومن ہے وہ تو جانور پر بھی ترس کھانے والے ہوتے ہیں، درگزر کرنے والے ہوتے ہیں. والعافین عن الناس، اور لوگوں کو معاف کرنے والے. غلطیاں ہوگی لیکن کیا کریں گے مومن؟ اس لیے کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، وہ ان کو معاف کرنے والے ہوں گے، درگزر کا معاملہ رکھنے والے ہوں گے، اعلیٰ اخلاق سے پیش آنے والے ہوں گے. غصہ پی جانے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ نہیں کہا کہ غصہ نہیں کریں گے یا غصے کو روک لینے والے. پی جانے کا مطلب کیا؟ پانی کا گلاس آپ پیتے ہیں تو اندر چلا جاتا ہے، بظاہر کچھ بھی نظر نہیں آتا. اتنے ان کے نروس مضبوط ہوتے ہیں اللہ کی خاطر. بڑی بڑی غلطیوں پہ صحابہ کرام جو تھے جب وہ دیکھتے تھے کہ ہے اب مجھے اس پہ غصہ آ گیا. ایک دفعہ ایک صحابی نے ایک اپنے نوکر کو، غلام کو مارا، اور جیسے ہی یاد آیا فوراً آزاد کر دیا.
کسی سے سخت بول جاتے تھے فوراً آزاد کر دیتے تھے. واللہ یحب المحسنین، اگر یہ کام کر لیں گے تو پھر اللہ محسنین سے محبت رکھتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 چیزوں پر میں قسم کھاتا ہوں، اللہ کرے کہ ہمارا اس پہ یقین ہو جائے 100%. صدقے سے مال کم نہیں ہوتا، آزما کے دیکھ لیں. اگر مال کم ہے اور اتنے میں کوئی ضرورت مند آ گیا، آپ ضرورت پوری کر کے دیکھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کمی کو بڑھا کے واپس کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ معاف کر دینے سے بندے کی عزت میں اضافہ کرتا ہے. انسان کو یہ لگتا ہے کہ اس کو عادت پڑ جائے گی، میں اس کو معاف کرتی رہوں گی نا تو اگلی دفعہ اس سے زیادہ میری بے عزتی کرے گی. جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ عزت میں اضافہ ہوگا تو پھر اللہ کی رضا کی خاطر معاف کرتے ہیں. اور جو اللہ کے لیے نیچا ہوتا ہے اللہ اسے اونچا کر دیتا ہے. اب دیکھیں کہ جن لوگوں میں عاجزی ہوتی ہے، انکساری ہوتی ہے، دل سے محبت نکلتی ہے ان کے لیے، ہوتا ہے نا. جس کے دل اور جس کے اندر تکبر ہے، ہمارے دلوں میں اس کے لیے نا ایک روکھا پن سا ہوتا ہے. واللہ یحب المحسنین، تو محسنین کی یہ صفات ہے. اللہم اجعلنا منہم. والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ، اور وہ لوگ جب کوئی بے حیائی کرتے ہیں یا اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں تو اللہ کو یاد کرتے ہیں. یہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ جو قرآن سے جڑے رہتے ہیں، جو حدیث سنتے رہتے ہیں، ان کو اپنی غلطیوں کا احساس ہوتا ہے. جب آپ نے میپ لگایا ہوتا ہے نا، آپ میپ کے ساتھ ساتھ گوگل پہ چل رہے ہوتے ہیں، جیسے ایک ٹرن آپ غلط لیتے تو ایک دم وہ بولتا ہے اور اسی وقت ہی آپ اپنے آپ کو سیدھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا. وہ کہتے ہیں فوراً ہی اگلے سے آپ رائٹ لے لیں، اگلے سے آپ لیفٹ لے لیں، فوراً ہی ہم واپس آتے ہیں. اور اگر ہم ایسے ہی جا رہے ہو جاتے جائیں کئی میل گزر کے پھر ہم سوچیں گے کہ لگتا ہے یہ وہ جگہ صحیح نہیں ہے، نقصان کس کا ہے؟ تو جو اللہ اس کے رسول کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں نا، ان کو پتہ چلتا رہتا ہے، ساتھ ساتھ الارم لگے ہوئے ہوتے ہیں، فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ یہ غلط ہو گیا. فوراً اپنے رب کو یاد کرتے ہیں، فاستغفروا لذنوبہم، بس اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں. وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، اور اللہ کے سوا اور کون ہے جو بخشتا ہے؟ سبحان اللہ. ایک شخص نے کہا تھا نا کہ بدو تھا، ان پڑھ، جاہل. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی حساب کون لے گا؟ کہا اللہ. کہا اللہ سبحانہ تعالی، بس پھر مجھے کوئی فکر نہیں. اسی طرح ایک بڑی پیاری حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی نے گناہ کیا تو کہا اے میرے رب میں نے گناہ کیا ہے تو مجھے بخش دے. تو اللہ عز و جل نے فرمایا میرے بندے نے گناہ کیا، اس نے جان لیا اس کا ایک رب ہے تو میں نے اس کو بخش دیا. اور پھر اسی طرح 3 دفعہ اسی طرح وہ غلطی کرتا رہتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر دفعہ کہتے ہیں اس کو احساس ہے کہ اس کا ایک رب ہے، اس نے مجھ سے بخشش مانگی، میں نے اس کو معاف کر دیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے جان لیا اس کا ایک رب ہے جو گناہ بخشتا ہے اور اس پر پکڑتا ہے، تو پھر فرشتوں سے کیا کہتے ہیں؟ گواہ رہنا میں نے اپنے بندے کو بخش دیا، سو جو چاہے وہ کرے. تو اللہ سے بخشش مانگنا اللہ کو بڑا عزیز ہے. وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور انہوں نے جو کیا اس پر اصرار نہیں کرتے جبکہ وہ جانتے ہیں. سب کو پتا ہوتا ہے ہم سے غلطی ہو رہی ہے، ایک دل پہ بوجھ ہوتا ہے ہر گناہ کا، لیکن اس کے باوجود ہم اپنے آپ کو جسٹیفائی کر رہے ہوتے، لوگوں کے سامنے ہم مان نہیں رہے ہوتے. یہ لوگ ہیں جن کی جزا کے رب کی طرف سے بڑی بخشش، ایسے باغات ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، ہمیشہ ان میں رہنے والے ہیں اور یہ عمل کرنے والوں کا اچھا اجر ہے. بلا شبہ تم سے پہلے بہت سے طریقے گزر چکے، سو زمین میں چلو پھرو پھر دیکھو چھٹلانے والوں کا کیسا انجام ہوا. یہ لوگوں کے لیے وضاحت ہے اور بچنے والوں کے لیے سراسر ہدایت اور نصیحت. وَلَا تَهِنُوا، جیسے ایک ماں اپنے بچے کو کہتی ہے جب بچہ بالکل گر جاتا ہے، کوئی ناکام ہو جاتا ہے، کسی اس کا پیپر غلط ہو گیا، کوئی بہت نقصان کر کے بیٹھا ہوتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بالکل اس کا تھپکی دے رہے ہیں. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا،
نہ کمزور بنو، نہ غم کرو، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم ہی غالب ہو اگر تم مومن ہو۔ اگر تمہیں کوئی زخم پہنچے تو یقیناً ان لوگوں کو بھی اس جیسا زخم پہنچا ہے۔ کون سی بات ہو رہی ہے؟ تو غزوہ احد میں جب مسلمانوں کو شکست ہوئی اور مسلمان کتنے شہید ہوئے اس میں؟ 70 مسلمان شہید ہوئے۔ اللہ بھی ناراض، اللہ کے رسول بھی ناراض، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو گئے، دانت مبارک ٹوٹ گیا، جیتی ہوئی جنگ ہار گئے۔ تو اس وقت کیا تھے؟ اب بہت زیادہ پریشان ہو گئے، ہمت ہار کے بیٹھ گئے۔ اب کون اٹھا رہا ہے؟ وہی رب جو 70 ماہوں بلکہ کروڑوں ماہوں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے۔ تم ہی غالب ہو اگر تم مومن ہو۔ اگر تمہیں کوئی زخم پہنچے تو یقیناً ان لوگوں کو بھی اس جیسا زخم پہنچا، یعنی غزوہ بدر میں 70 تم نے ان کے شہید کیے تھے اور ان کے مارے تھے، اور یہ جو دن ہے ہم انہیں لوگوں کے درمیان باری باری بدلتے رہتے ہیں تاکہ اللہ ان لوگوں کو جان لے جو ایمان لائے، اور تم میں سے بعض کو شہید بنائے۔ اللہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا۔ تو یہ کیوں آزمائش آئی تھی؟ کوئی بھی آزمائش آ جائے اس کو برا نہ سمجھے، اس میں انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ خیر کے پہلو نکالیں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ جاننا چاہتا تھا کہ تم میں سے ایمان والے ہیں، اور واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جماعت کھڑی رہی تھی جو مستقل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کر رہی تھی۔ جہاں پہ اتنے سارے مرد تھے وہاں پہ ایک صحابیہ بھی تھی، ام عمارہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں دائیں دیکھتا تھا تو ام عمارہ میری حفاظت کر رہی ہوتی تھی، اور میں بائیں دیکھتا تھا تو ام عمارہ میری حفاظت کر رہی ہوتی تھی۔ اور کہتے ہیں کہ کوئی جا رہا تھا شخص، کوئی دشمن، تو اس کا وہاں پہ کوئی اسی طرح کوئی شاید تلوار تھی، وہ گری ہے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھا کے ام عمارہ کو دی ہے، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کر رہی تھی۔ سبحان اللہ۔ تو ان کو جو مقام ملا وہ ویسے تو نہیں مل سکتا تھا، اور بعض کو تم میں سے شہید بنائے۔ اللہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا تاکہ اللہ ان لوگوں کو خالص کر دے جو ایمان لائے اور کافروں کو مٹا دے۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين، یا تم نے گمان کر لیا تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے حالانکہ ابھی تک اللہ نے ان لوگوں کو نہیں جانا جنہوں نے تم میں سے جہاد کیا تاکہ وہ صبر کرنے والے کو جان لے۔ اور بے شک تم تو موت کی تمنا کیا کرتے تھے اس سے پہلے اسے ملو، تو بلا شبہ تم نے اسے اس حال میں دیکھ لیا کہ تم آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ اور وما محمد الا رسول، اور نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر ایک رسول، قد خلت من قبلہ الرسل، بے شک ان سے پہلے کئی رسول گزر چکے۔ افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابکم، تو کیا اگر وہ فوت ہو جائیں یا قتل کر دیے جائیں تم اپنی ایڑیوں پر پھر جاؤ گے۔ اب یہ کون سی آیت ہے؟ سبحان اللہ، یہ وہ آیت ہے کہ جو سب کو یاد تھی، سب حافظ تھے اس آیت کے، لیکن معنی نہیں سمجھ سکے تھے۔ معنی کب سمجھ آئے تھے؟ کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اور یہ نازل کب ہوئی ہے؟ کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احد کے دوران بے ہوش ہو کر گر گئے، اور وہاں پہ اب بہت سے صحابہ کرام، مختلف صحابہ کرام نے بھی یہ دیکھا کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاید فوت ہو گئے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اب پڑھ کر کیا فائدہ، یعنی اتنا بڑا غم جب آتا ہے تو پھر ہمت نہیں رہتی نا، تو سب ہمت ہارنے لگے اور بیٹھنے لگے۔ تو اس موقع پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائی تھی، اور اس کے بعد جو اصل سمجھ آئی وہ کب آئی؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ اس دن آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حد درجے کی محبت تھی صحابہ کرام کو۔ حضرت عمر بن خطاب تلوار اٹھا کر کھڑے ہو گئے کہ اگر کسی نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں تو میں اس کی گردن اڑا دوں گا،
اور اتنے میں آگے ان سب کو کس نے سنبھالا؟ ابو بکر صدیق نے. اللہ نے ان کو بڑی حکمت عطا کی تھی اور انہوں نے آ کر اس آیت کی تلاوت کی. تو اس وقت حضرت عمر کہتے ہیں کہ مجھے حقیقت سمجھ آئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں. تو پھر حضرت ابو بکر نے آ کر کیا بات کہی تھی؟ انہوں نے یہی کہا تھا کہ جو محمد کو پوچھتا ہے وہ جان لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے ہیں، اور جو اللہ کی عبادت کرتا ہے تو اللہ زندہ ہے، الحی القیوم ہے. سبحان اللہ. یا قتل کر دیا جائے تو تم اپنی ایڑیوں پر پھر جاؤ گے، اور جو اپنی ایڑیوں پر پھر جائے تو اللہ کو ہرگز کچھ نقصان نہیں پہنچائے گا. اللہ شکر کرنے والوں کو جلد جزا دے گا. اور کسی جان کے لیے کبھی ممکن نہیں کہ اللہ کے حکم کے بغیر مر جائے. لکھے ہوئے کے مطابق جس کا وقت مقرر ہے، جو شخص دنیا کا بدلہ چاہے ہم اسے اس میں سے دیں گے، اور جو آخرت کا بدلہ چاہے اس میں سے دیں گے، اور ہم شکر کرنے والوں کو جلد جزا دیں گے. اور کتنے ہی نبی ہیں جن کے ہمراہ بہت سے رب والوں نے جنگ کی، فما وهنوا لما صابهم في سبيل الله، تو انہوں نے اس مصیبت کی وجہ سے ہمت نہ ہاری، اور جو انہیں اللہ کی راہ میں پہنچی، اور نہ وہ کمزور پڑے اور نہ انہوں نے عاجزی دکھائی. اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا. اور ان کی بات اس کے سوا کچھ نہ تھی. یہاں پہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ خود سکھا رہے ہیں صحابہ کرام کو کیا کہ وہ یہ دعائیں مانگا کرتے تھے کہ اے ہمارے رب، جیسا کہ ہم نے کل سورہ بقرہ کا آخری رکوع پڑھا تھا، تو وہ بھی کس کے بارے میں تھا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں خود سکھایا ہے کہ تم یہ دعا مانگو کہ اللہ تم ہمیں بخش دے، ہمارے گناہ معاف کر دے. اے اللہ ہم پہ وہ بوجھ نہ ڈال جو ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالے تھے. ورنہ پورے قرآن میں آپ دیکھیں گے کہ جو بھی دعائیں آئیں گی وہ کسی نہ کسی نبی کی ہوں گی، کسی نہ کسی خاص قوم کی ہوں گی. تو سورہ بقرہ کے اندر تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاص طور پہ ہمیں طریقہ سکھایا کہ قیامت تک کے لیے جب بھی تم پر کوئی مشکل آئے تو تم نے اس طریقے سے اپنے رب سے مانگنا ہے. یہاں پہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی بات بتا رہے ہیں صحابہ کرام کو کہ تم سے پہلے جو لوگ تھے وہ اس انداز سے دعائیں مانگا کرتے تھے. ہمیں ہمارے رب ہمیں ہمارے گناہ بخش دے اور ہمارے کام میں زیادتی کو بھی، اور ہمارے قدم ثابت رکھ اور کافر لوگوں پر ہماری مدد فرما. تو اللہ نے انہیں دنیا کا بدلہ عطا فرمایا، آخرت کا اچھا بدلہ بھی. اللہ نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. واللہ یحب المحسنین. جہاں پہ کمزور پڑنے لگو تو رب ہے نا، رب سے مدد مانگو، اللہ مدد کرے گا انشاءاللہ تعالی. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر تم ان لوگوں کا کہنا مانو گے جنہوں نے کفر کیا تو وہ تمہیں تمہاری ایڑیوں پر پھیر دیں گے، پھر تم خسارہ اٹھانے والے ہو کر پلٹو گے. بلکہ اللہ ہی تمہارا مالک ہے، وہ سب مدد کرنے والوں سے بہتر ہے. سَنُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ بِمَا أَشْرَكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا. ہم ان قریب ان لوگوں کے دلوں میں جنہوں نے کفر کیا روب ڈال دیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو وعدہ کیا ہے انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آج بھی وعدہ اپنا پورا کریں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روب کافروں پر ڈال دیا گیا. کتنی مسافت پر؟ ایک ماہ کی مسافت پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ پہلے انبیاء پر مجھے فضیلت دی گئی 5 طریقوں میں سے، اور ان میں سے ایک یہ تھا. بلا شبہ یقیناً اللہ نے تم سے اپنا وعدہ سچا کر دیا جب تم انہیں اس کے حکم سے کاٹ رہے تھے، اور یہاں تک جب تم نے ہمت ہار دی اور تم نے حکم کے بارے میں آپس میں جھگڑا کیا. وَعَصَيْتُم مِّن بَعْدِ مَا أَرَاكُم مَّا تُحِبُّونَ. اور تم نے نافرمانی کی اس کے بعد کہ اس نے تمہیں وہ چیز دکھا دی جسے تم پسند کرتے ہو. مِنکُم مَن یُرِیدُ الدُّنْیَا وَمِنکُم مَن یُرِیدُ الْآخِرَۃَ. تم میں سے کچھ تو ہیں جو دنیا چاہتے ہیں اور کچھ وہ ہیں جو آخرت چاہتے ہیں. کیا چیز پسند آ گئی تھی؟
किस वजह से उतर के आए थे? माल गनीमत। उनको लगा कि दुश्मन भाग गए हैं और सारा माल यहाँ पड़ा है और जो नीचे थे वो सब समेट ना ले, सिर्फ इस वजह से माल गनीमत उठाने के लिए, इकट्ठा करने के लिए आ गए। तो और इसके बाद फिर उसने तुम्हें वो चीज दिखा दी जिसे तुम पसंद करते थे, और तुम में से कुछ वो थे जो दुनिया चाहते थे और तुम में से कुछ वो थे जो आखिरत चाहते थे। फिर इसने तुम्हें इनसे फेर दिया ताकि तुम्हें आजमाए, बिला शुबा यकीनन उसने तुम्हें माफ कर दिया। ये है दलील। वलक़द अफ़ा अन्कुम वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अलल मुमिनीन। बिला शुबा यकीनन उसने तुम्हें माफ कर दिया, अल्लाह मोमिनों पर बड़े फजल वाला है। और जब तुम दूर चले जाते थे और किसी को मुड़कर नहीं देखते थे और रसूल तुम्हारी पिछली जमात में तुम्हें बुला रहा था, तो उसने बदले में तुम्हें गम के साथ गम दिया ताकि तुम ना इस पर गमज़दा हो जो तुम्हारे हाथ से निकल गया, और ना इस पर जो तुम्हें मुसीबत पहुंची। अल्लाह इसकी पूरी खबर रखने वाला है। फिर उस गम के बाद उसने तुम पर एक पुर अमन ऊँघ नाजिल की तुम में से कुछ लोगों पर जो छा रही थी, और कुछ लोग वो थे जिन्हें इनकी जानों ने फिक्र में डाला हुआ था। अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं? गम पे गम दिया। कौन कौन से गम आए थे? शिकस्त का गम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर कि वो शहीद हो गए हैं, ये गम, जीती हुई जो जंग थी वो हार गए, अल्लाह को नाराज कर दे। सबसे बड़ा गम तो ये था कि अल्लाह उसका रसूल नाराज हो, अब हमारा क्या होगा? तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या किया? फौरन उनको, जैसे पहले अल्लाह ने कहा था ना कि अल्लाह वाले क्या होते हैं, फौरन उनको पता चल जाता हमसे गलती हो गई, सब इस्तगफार पढ़ने लग गए, सब अपनी गलती का उनको पता लगा, फौरन अल्लाह के आगे झुक गए। तो अल्लाह ताला ने फिर क्या किया? अल्लाह ने उन पर एक ऊँघ भेज दी। और ऊँघ किस हद तक थी? अबू तलहा बयान करते हैं कि हम पर ऊँघ छा गई जबकि हम उहद के दिन अपनी सफों में खड़े थे। हालत ये थी, मेरी तलवार मेरे हाथ से गिरी जाती थी, मैं इसे उठा लेता था, फिर गिर जाती थी, मैं फिर इसे उठा लेता था। सुभान अल्लाह। क्यों? ताकि वो जो डिप्रेशन और वो जो गम की कैफियत है वो खत्म हो जाए। बाज़ औक़ात हम 1 मिनट के लिए आंख लगा लेते हैं तो उससे फ्रेश हो जाते हैं। और इसी तरह अबू तलहा बयान करते हैं, मैंने उहद के दिन अपना सर बुलंद किया, लोगों को देखने लगा तो क्या देखता हूँ, हर शख्स ऊँट की वजह से अपने सर को ढाल के नीचे झुकाए हुए है। यही अल्लाह ताला के इस कौल का मतलब है। वो अल्लाह के बारे में, और एक छोटी सी गलती की वजह से कितने लोग शहीद हुए हमारे मुसलमानों के? 70 लोग। कोई और होता तो क्या माफ कर देता, किसी और की, किसी फौज में अगर ऐसी कोई गलती हो जाती उसको माफ किया जाता। इससे पता चलता है अल्लाह बहुत माफ करने वाला और दरगुजर करने वाला है। अल्लाह के बारे में नाहक जाहिलियत का गुमान कर रहे थे और कहते थे इस मामले में हमारा कोई इख्तियार है। कह दे बेशक मामला सब का सब अल्लाह के इख्तियार में है। वो अपने दिलों में वो बात छुपाते थे जो तेरे लिए जाहिर नहीं करते थे। कहते थे अगर इस मामले में हमारा कुछ इख्तियार होता तो हम कत्ल न किए जाते। कह दे अगर तुम अपने घरों में होते तब भी जिन लोगों पर कत्ल होना लिखा जा चुका था अपने लेटने की जगहों की तरफ जरूर निकल आते। ऐसा ही नहीं होता, अल्लाह ताला कैसे बचा लेते हैं। बाजू का तो एक्सीडेंट होता है, पिछले दिनों में इसी तरह एक एक्सीडेंट हुआ तो बच्चा उछल के बाहर गिर गया, घर वाले मर गए, बच्चा बच गया। अल्लाह की शान। ताकि अल्लाह इसे आजमा ले जो तुम्हारे सीनों में है, ताकि इसे खालिस कर दे जो तुम्हारे दिलों में है। अल्लाह सीनों की बात को खूब जानने वाला है। बेशक वो लोग जो तुम में से इस दिन पीठ फेर गए जब वो 2 जमातें भिड़ी, शैतान ने इन्हें इनके बाज अमाल ही की वजह से फिसलाया जो उन्होंने किए थे। बिलाशुबा यकीनन वलक़द अफ़ल्लाहु अन्हुम, अल्लाह ने इन्हें माफ कर दिया। बेशक अल्लाह बेहद बख्शने वाला और निहायत बुर्दबार है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो,
ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے کفر کیا اور اپنے بھائیوں کے بارے میں کہا جب انہوں نے زمین میں سفر کیا یا وہ لڑنے والے تھے اگر وہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے. یہ الفاظ کبھی ادا نہیں کرنے چاہیے کہ اگر مجھے پتا ہوتا میں اپنے بیٹے کو کبھی گھر سے باہر نہ نکلنے دیتی. یا پھر یہ کہ اگر خدا نخواستہ جیسے بجلی چمکنے لگ جاتی ہے کوئی بھی ایسا کچھ بھی ہوتا ہے تو انسان کہے کہ کسی صورت تم نے باہر نہیں نکلنا. یہ تو احتیاط تو کرنی ہے ہر کسی نے لیکن حد سے زیادہ اس کو اپنے پر مسلط کر لینا. فوراً جب یہ خیال آئے تو پھر فوراً کیا کہنا ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اللہ سبحانہ تعالیٰ حفاظت کرنے والا ہے. آپ اور میری سمجھداری سے کوئی نہیں بچ سکتا. اللہ سے دعا کرنے لگ جائیں نفل ادا کرنے لگ جائیں. کوئی ایسے وقت ہوتے ہیں بعض اوقات کہ بچے باہر ہوتے ہیں اور اتنی شدید قسم کی بجلی چمکنا شروع کر دیتی کہ انسان کی جان پہ اس تسبیحات سے مدد لیں اللہ سے مدد لیں نوافل کے ذریعے مدد لیں. یا بعض اوقات بچے باہر گئے ہوئے ہیں کوئی خبر نہیں موبائل بھی بند ہے کوئی اطلاع نہیں ہو رہی پتہ نہیں چل رہا لیٹ ہو رہے ہیں اور دل میں مختلف طرح کے وہم آ رہے ہیں تو اللہ سے مدد لی جائے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تاکہ اللہ ان سے ان کے دلوں میں حسرت بنا دے. واللہ یحیی و یمیت. اللہ زندگی بخشتا اور موت دیتا ہے اور اللہ اس کو جو تم کرتے ہو خوب دیکھنے والا ہے. وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ مُتُّمْ لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَحْمَةٌ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ. بلا شبہ یقیناً اگر تم اللہ کے راستے میں قتل کر دیے جاؤ یا فوت ہو جاؤ تو یقیناً اللہ کی طرف سے تھوڑی سی بخشش اور رحمت اس سے کہیں بہتر ہے جو لوگ جمع کر رہے ہیں. سبحان اللہ. جو کوئی اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے گا یہ تو بہت بڑے اعزاز کی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو قبول کیا. اور جو درجہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیتے ہیں اس کو کیا ہے کہ موت نہیں آئے گی. پھر اس کو وہ قبروں میں بھی زندہ ہیں اور ان کو رزق دیے جا رہے ہیں اور ان کی روحوں کو جنت میں سبز پرندوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی روحوں کو داخل کر دیتے ہیں اور وہ جنت کے پھل جہاں چاہتی ہیں اڑتی پھرتی ہیں روحیں. سبحان اللہ. اور بلا شبہ اگر تم مر جاؤ یا قتل کیے جاؤ تو یقیناً تم اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ. بس اللہ کی طرف سے بڑی رحمت ہی کی وجہ سے کہ آپ ان کے لیے نرم ہو گئے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ اتنی بڑی غلطی کی صحابہ کرام لیکن آپ کی رحمت ہے کہ آپ کا دل ان کے لیے نرم ہے. اور اگر آپ بد خلق ہوتے سخت دل ہوتے تو یقیناً وہ آپ کے گرد سے منتشر ہو جاتے. فاعف عنہم. تو یہ کیا ہے اصل میں یہ اللہ کی رحمت ہے. اللہ کا خاص کرم تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. فاعف عنہم. کیا کیجئے درگزر کیجئے. واستغفر لہم. اور ان کی بخشش کی دعا کریں. وشاورہم فی الامر. اور ان سے مشورہ کریں. پھر جب آپ پختہ ارادہ کر لیں تو اللہ پر بھروسہ کریں. خاص طور پہ جو دعا کا کہا گیا اس کا کیا وجہ کہ تسکین ہو جائے گی صحابہ کرام کو کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری دعا کریں اس کا مطلب ہے واقعی انہوں نے ہمیں دل سے معاف کر دیا اور جب رسول کی زبان سے نکل جائے گا صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ بھی معاف کر دے گی. تو اللہ نے اسپیشلی بولا. سبحان اللہ. اس سے کیا پتہ چلتا ہے اپنے لیے بھی بخشش کی دعائیں مانگا کریں اور دوسروں کے لیے بھی مانگا کریں. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. اور جب آپ پختہ ارادہ کر لیں تو اللہ پر بھروسہ کریں. بے شک اللہ بھروسہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. إِن يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ. اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو تم پر کوئی غالب آنے والا نہیں. سبحان اللہ. وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ. اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تمہارا ساتھ چھوڑ دے تو اس کے بعد کون ہے جو تمہاری مدد کرے.
बड़ी सख्त आयत है। आज हम ऐसे ही लग रहे हैं ना कि कोई हमारा मददगार नहीं, हम दुआएं मांग रहे हैं, हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही। इसकी वजह क्या है कि हम मोमिन नहीं रहे, हमारे अमाल जो होने चाहिए थे वो नहीं रहे, हम अल्लाह के अहकामात पे अमल नहीं कर रहे। तो फिर अगर अल्लाह हमारी मदद ना करे तो फिर कौन है जो हमारी मदद करेगा? आप जानते हैं कि जंग बदर के मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग के लिए मशवरा करना चाहते थे अंसार से। तो साद बिन उबादा खड़े हो गए और उन्होंने उठकर क्या कहा? उन्होंने कहा, मुझे लगता है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका इशारा हम अंसार की तरफ है। उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर आप हमें हुक्म देंगे कि हम घोड़ों को समुद्रों में डाल दें तो हम जरूर डाल देंगे। अगर आप हुक्म दें कि घोड़ों को बरकल गमात यानी मदीना से बहुत दूर जगह तक ले जाएं तो हम जरूर ले जाएंगे। सुभान अल्लाह, ये ईमान थे सहाबा कराम के। आज इस ईमान से उम्मत खाली हो गई है। एक अमेरिकन सोल्जर था, वो अफगानिस्तान में जहाँ पे आफिया सदीकी थी, उस जेल में कहता है कि मैंने खुद अपनी ड्यूटी लगवाई क्योंकि मुझे मुसलमानों से बहुत नफरत थी और मैं चाहता था कि मैं वहां जाकर उनकी चीखें सुनूं। अब वहां पर एक मराकशी था, कहते कि मैं उसको घंटों मारता था। जब मैं मारता था तकलीफ बढ़ जाती थी, वो बेहोश हो जाता था। जब वो बेहोश होता था मैं एक उसको किक मारता था और मैं बाहर आ जाता था नफरत के साथ। कहते हैं कि वो हमेशा एक ही बात कहता था जब वो होश में आता था, अल्लाह तुझे हिदायत दे। कहते हैं कि मैं बड़ा हैरान होता था कि इसके चेहरे पे जो इत्मीनान है वो कैसे है। कहते मैं कई दिन तक लगातार ये करता रहा और वो हर दफा यही कहता था कि अल्लाह तुझे हिदायत दे, कभी उसने दुआ नहीं की। ये है असल में ईमान। और कहते फिर ऐसा वक्त आया कि उसकी उस इत्मीनान की वजह से मुझे अपना रवैया गलत लगना शुरू हो गया। और फिर मैंने उससे पूछा कि तुम में क्या फर्क क्या है? तो कहते उसने एक छोटी सी चिट लिख के दिया, उसमें कहा कि मैं सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करता हूँ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके नबी हैं। कहते मैं बड़ा हैरान हुआ। और कहता है फिर ऐसा वक्त आया कि जब बाकी सारे सिपाही जाके सो जाते थे, मैं घंटों उसके पास बैठ के दीन की तालीम हासिल करता था। और फिर कहता है मैंने इस्लाम कबूल किया और मुझे उन्होंने अमेरिकन ने निकाल दिया, इसने अपनी ड्यूटी सही तरह अदा नहीं किया। कहता है मैं नौकरी को रखना भी नहीं चाहता था और उसके बाद अब वो माशाल्लाह दीन का काम कर। यानी आप देखिए उस बंदे के ईमान का लेवल, आप देखिए कि इतनी तकलीफ में भी कोई उसको गालियां नहीं दे रहा, कोई गुस्से में नहीं आ रहा, कोई लान तान नहीं कर रहा। वरना ऐसे मौके पे तो एक नेचुरल है ये रिएक्शन। हम में से कोई भी होगा तो शायद ये एक नेचुरल रिएक्शन है, लेकिन ऐसे लोग आज भी मौजूद हैं। किसी नबी के लिए मुमकिन नहीं कि वो खयानत करे या गुल। अभी किसने कहा था, मुनाफिकीन ने इल्जाम लगाया था। उन्होंने क्या कहा कि माले गनीमत के अंदर एक चादर थी और उन्होंने कहा कि शायद ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रख ली हो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फौरन कुरान की आयत नाजिल फरमाई, किसी नबी के लिए ये जायज नहीं कि वो खयानत करे। और जिसने उठाई थी वो चादर, आप जानते हैं ना, उसके बारे में भी हदीस मौजूद है कि उसके बारे में क्या बताया गया था। जिसने वो चादर उठाई थी, क्या हुआ था उसके साथ कि जब वो, हाँ जी, साहबा कराम ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सवारी से उतार रहा था, उस दौरान तीर लगा, वो फौत हो गया। साहबा कराम ने कहा कि माशाअल्लाह ये तो जन्नत पे पहुंच गया, इसको तो शहादत मिल गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, वो आग में है। कहा वो कैसे?
تو بتایا کہ چادر کی وجہ سے جو اس نے چرائی تھی وہ آگ کی صورت میں اس کے گرد لپیٹ دی گئی ہے، اور لوگ پھر جو ان کے پاس چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی تھیں، حتیٰ کہ ایک شخص کے پاس ایک تسمہ تھا وہ بھی اٹھا کر لے آیا کہ یہ اس پہ میرا حق نہیں ہے۔ جو خیانت کرے گا قیامت کے دن لے کر آئے گا جو اس نے خیانت کی، پھر ہر شخص کو پورا دیا جائے گا جس نے کمایا، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اور کیا وہ شخص جو اللہ کی رضا کے پیچھے چلا اس شخص جیسا ہو سکتا ہے جو اللہ کی طرف سے سخت ناراضی لے کر لوٹا، جس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بہت برا ٹھکانہ ہے۔ یہ لوگ اللہ کے نزدیک مختلف طبقے ہیں، اور اللہ خوب دیکھنے والا ہے جو وہ کر رہے ہیں۔ لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، بلا شبہ یقیناً اللہ نے ایمان والوں پر احسان کیا جب اس نے ان میں ایک رسول انہی میں سے بھیجا جو ان پر اس کی آیات پڑھتا اور انہیں پاک کرتا، انہیں کتاب و حکمت سکھاتا، حالانکہ بلا شبہ وہ اس سے پہلے یقیناً کھلی گمراہی میں تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاص طور پر یہاں پہ من اللہ کا لفظ استعمال کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھیجا جانا ہمارے لیے اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، ورنہ ہم دین کو سمجھ ہی نہ پاتے۔ اولما اصابتکم مصیبۃ قد اصبتم مثلیھا، کہ جب تمہیں ایک مصیبت پہنچی کہ یقیناً اس سے دگنی تم پہنچا چکے تھے، تو تم نے کہا یہ کیسے ہوا؟ کہہ دے کہ تمہاری اپنی طرف سے ہے، من عند انفسکم، بے شک اللہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔ اور جو مصیبت تمہیں اس دن پہنچی جب دو جماعتیں بھڑی تو وہ اللہ کے حکم سے تھی، اور تاکہ وہ ایمان والوں کو جان لے، تاکہ وہ لوگوں کو جان لے جنہوں نے منافقت کی۔ اب دیکھیے گا اگر انسان سے کوئی غلطی ہو جائے اور وہ پاسٹ میں بیٹھا رہے کہ میرے سے یہ غلطی ہو گئی اور اب یہ معاف نہیں ہوگی، تو کیا ہوتا ہے؟ ڈپریشن ہو جاتا ہے۔ عموماً ڈپریشن کی جو مین وجہ ہے وہ کیا ہے؟ کوئی غم ہوتا ہے جو اس نے لگایا ہوا ہوتا ہے، یا فیوچر کا کوئی اس کو فکر ہوتی ہے، یا کوئی اس کا پاس کا غم ہوتا ہے، وہ حال میں ہی رہتا ہے۔ ڈپریشن کے مریض ہوتے ہیں ان کو حال کا نہیں پتا ہوتا، اس وقت جو کچھ نہ کچھ آگے کا سوچ رہے ہوتے ہیں یا پیچھے کا سوچ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ طریقہ اسلام میں پسندیدہ نہیں ہے، ہمیں حال میں رہنا سکھایا ہے۔ نماز بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو اس میں بھی پلاننگ چل رہی ہوتی ہے یا پچھلی کوئی بات یاد آ رہی ہوتی ہے، جو اس وقت ہم کر رہے ہیں وہ بتانا چاہیے کہ ہم اس وقت کیا کر رہے ہیں۔ اللہ سے دعائیں مانگ رہے ہیں تو پتا ہونا چاہیے دعا مانگ رہے ہیں، اگر سجدہ کر رہے ہیں اس کی تسبیح بیان کر رہے ہیں تو پتا ہونا چاہیے کہ کون بڑا ہے، کون عظیم ہے۔ تو انہوں نے کہا اگر ہم کوئی لڑائی معلوم کرتے تو ضرور تمہارے ساتھ چلتے۔ وہ اتنے اپنے ایمان کی بنسبت کفر کے زیادہ قریب تھے، اپنے منہوں سے وہ باتیں کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی، اللہ زیادہ جاننے والا ہے جو وہ چھپاتے ہیں۔ اور جنہوں نے اپنے بھائیوں کے بارے میں کہا اور خود بیٹھے رہے اگر وہ ہمارا کہا مانتے تو قتل نہ کیے جاتے۔ منافقین کیا آتا تھا کہ جنگوں پہ نہیں جاتے تھے تو پھر گھر میں بیٹھ کے بڑے ہی خوش ہوتے تھے، جیسے کوئی دین کا کام کرنا ہو، جیسے یہاں پہ آنا ہو اور چھٹی ہو جائے انسان خوش ہو کے چلو اچھا تو چھٹی ہو گئی، یہ خیر سے محروم ہو گئے نا، تو وہ کیا وہ خوش ہوتے تھے، کہہ دے پھر اپنے آپ سے موت کو ہٹا دینا اگر تم سچے ہو۔ سب کے سب وہ بھی مر گئے، صحابہ کرام بھی چلے گئے، درجوں میں بہت فرق ہے۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا، اور تو ان لوگوں کو جو اللہ کے راستے میں قتل کر دیے گئے ہیں ہرگز مردہ گمان مت کرو، بل احیاء عند ربهم یرزقون، بلکہ وہ زندہ ہیں اپنے رب کے پاس رزق دیے جاتے ہیں۔ حضرت عمرو بن جموح اور کہتے ہیں کہ عمرو انصاری، یہ دو صحابی تھے، شہید ہوئے اور ان دونوں کو اکٹھا ایک ہی قبر کے اندر لٹایا گیا۔ 46 سال بعد جب قبر کھولی ہے تو ان میں سے ایک نے اپنے ماتھے پر ہاتھ رکھا ہوا تھا اور بالکل کہتے ہیں دونوں کی باڈی اسی طرح تھی،
सुभान अल्लाह, 40 साल बाद जिस्म वैसे के वैसे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर रिस्क ना दिया जाए तो क्या बॉडी वैसे रह सकती है? अगर बेहोश पड़े होते हैं तो क्या होता है, एनजी के जरिए खुराक अंदर पहुंचाई जा रही होती है, तभी इंसान उसी तरह रह सकता है ना, वरना जिस्म सूख जाएगा, खत्म हो जाएगा। बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम, कितने खुश नसीब हैं, दुनिया से चले गए, सो रहे हैं और जन्नत के रिस्क उनको अता किए जा रहे हैं। फरिहीन बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फज़ली, इस पर बहुत खुश हैं जो इन्हें अल्लाह ने अपने फजल से दिया है। और यस्तबशिरूना बिल्लज़ीना लम यल्हक़ू, और इनके बारे में बहुत खुश होते हैं जो इनके साथ इनके पीछे से नहीं मिले, यानी कि अभी मिले नहीं है लेकिन इनके पीछे पीछे आ रहे हैं। जितने लोग भी शहीद होने वाले हैं उस पर भी ये खुशियां मनाते हैं कि इनको बताया जाता है तुम यहाँ आ गए हो, तुम्हारा बेटा भी शहीद होके पहुंचने वाला है, तुम्हारा फलां घर वाला, तुम्हारा दोस्त भी आने वाला है। उस पर भी खुश होते हैं कि अल्लाह तूने हमें ये मकाम दिया, हमारे घर वालों को भी मकाम अता फरमाए। इन पर ना कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। यस्तबशिरूना बिनिअमतिन मिनल्लाहि व फज़ल, और अल्लाह की तरफ से अजीम नेमत और फजल पर बहुत खुश होते हैं। व अन्नल्लाह ला युज़ीउ अज्रल मुमिनीन, और बेशक अल्लाह मोमिनों का अजर ज़ाया नहीं करता। तो जहाँ जहाँ मुसलमान शहीद हो रहे हैं, बहुत मुश्किल वक्त है उन माओ के लिए, उस औलाद के लिए, बहन भाइयों के लिए, अपनों की यूं लाशें उठाना। वो एक औरत दिखा रहे थे, उसने 2 बच्चे ट्विंस लग रहे थे, एक एक हाथ में उठाए हुए, दूसरा दूसरे हाथ में, दोनों शहीद है। सोचिए, तसव्वुर करें 21 साल ख्वाहिश से वो लोग गुजर रहे हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं, वो नफे में है, वो फायदे में है। यहूदी जानते नहीं है कि अल्लाह ताला मोमिनों से राजी हो गया। जैसा वो सब्र इस्तकामत दिखा रहे हैं, अल्लाह उनको वहां तक पहुंचाएगा जहां पे आम इंसान सोच भी नहीं सकता। उनके दर्जे इतने बुलंद हो रहे हैं। हम अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह ताला सबको शहादत का रुतबा अता फरमाए। अल्लज़ीना इस्तजाबू लिल्लाहि व रसूलिहि मिन बअदि मा असाबहुमुल क़र्ह, और वो जिन्होंने अल्लाह उसके रसूल का हुक्म माना इसके बाद कि इन्हें जख्म पहुंचा, इनमें से लोगों के लिए जिन्होंने नेकी की है, मुत्तकी बने, बड़े बहुत बड़ा अजर है। वो लोग कि लोगों ने इनसे कहा, बेशक लोगों ने तुम्हारे लिए फौज जमा कर ली है, तो इनसे डरो। तो इस बात ने इन्हें ईमान में और ज्यादा कर दिया। फज़ादहुम ईमाना, अभी तक की बात है कि ग़ज़वा उहद के बाद मुसलमान बहुत जख्मी थे, बहुत तकलीफ में थे, और इतने पता चला कि जो काफिर हैं वो इकट्ठे हो रहे हैं, और वो आपस में उन्होंने सलाह मशवरा किया कि मुसलमान तो पहले ही कमजोर हो चुके हैं, तो क्यों ना हम मिलकर एक हमला करें, तो इनको खत्म ही करके वापस जाएं। तो जब वो इस तरह एक जगह पे इकट्ठे हो रहे थे, 8 मील के फासले पर था, और हमरुल असद उस जगह का नाम था, तो उस जगह पर मुसलमान पहुंच भी गए। कितने मुसलमान निकले? 70 मुसलमान तैयार हो गए, जख्मी, जख्मों से निढाल, बुरी हालत और इतने गमगीन। लेकिन एक दफा अल्लाह का हुक्म आया, 70 लोग निकल गए, और फिर जब उनको बताया गया कि उन लोगों ने तैयारी की है और वो तुम लोगों को छोड़ेंगे नहीं, तो इस बात से उनके दिलों में खौफ नहीं पैदा हुआ, बल्कि उनका ईमान और ज्यादा बढ़ गया। सुभान अल्लाह। और उन्होंने क्या कहा, वक़ालू हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। एक मोमिन का ये तरीका है कि जब भी उसपे कोई मुश्किल आती है वो अल्लाह पे भरोसा करता है, और अल्लाह उसका कारसाज बन जाता है, अल्लाह उसका वकील बन जाता है, उसकी उस परेशानी को दूर करता है। और किसने कहा था? हमारे बाप ने, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। कब? जब उनको आग में फेंका गया, और वो अल्लाह की तरफ से अजीम नेमत और फजल के साथ लौटे, इन्हें कोई बुराई नहीं पहुंची, उन्होंने अल्लाह की रजा की पैरवी की। अल्लाह बहुत बड़े फजल वाला है। ये तो शैतान ही है जो अपने दोस्तों से डराता है, तो तुम इनसे मत डरो और मुझसे डरो अगर तुम मोमिन हो।
اے نبی جو لوگ کفر میں دوڑ دھوپ کر رہے ہیں یہ تمہیں غمزدہ نہ بنا دیں، اللہ کے دین کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے۔ اللہ تو صرف یہ چاہتا ہے کہ ایسے لوگوں کا آخرت میں کچھ حصہ نہ رہے اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ جن لوگوں نے ایمان کے بدلے کفر کو خریدا ہے یہ اللہ کے دین کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ کافر لوگ ہرگز یہ نہ سمجھ بیٹھے کہ ہم جو انہیں ڈھیل دے رہے ہیں یہ ان کے حق میں بہتر ہے۔ ہم تو صرف اس لیے ڈھیل دیتے ہیں کہ جتنے زیادہ سے زیادہ گناہ کر سکتے ہیں کر لیں اور ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ مومنوں کو اسی حال پر نہ چھوڑے گا جس حال پر اس وقت تم ہو، یہاں تک کہ وہ ناپاک کو پاک سے جدا نہ کر دے۔ اللہ کا یہ طریقہ نہیں کہ وہ تمہیں غیر پر مطلع کر دے، بلکہ اس کام کے لیے وہ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے۔ لہٰذا اللہ پر اس کے رسول پر ایمان لے آؤ، اور اگر تم ایمان لے آئے اور اللہ سے ڈرتے رہے تو تمہیں بہت بڑا اجر ملے گا۔ جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل سے مال و دولت عطا کی ہے پھر وہ اس میں بخل کرتے ہیں، قطعاً یہ نہ سمجھیں کہ یہ ان کے حق میں اچھا ہے، بلکہ یہ ان کے لیے بہت برا ہے۔ جس چیز کا وہ بخل کرتے ہیں قیامت کے دن وہی چیز ان کے گلے کا طوق بن جائے گی، اور آسمانوں اور زمین کی میراث تو اللہ ہی کے لیے ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی بات سن لی جنہوں نے کہا تھا کہ اللہ تو محتاج ہے اور ہم غنی ہیں۔ جو کچھ انہوں نے کہا ہے ہم اسے لکھ رکھیں گے، اور جو وہ انبیاء کو ناحق قتل کرتے رہے وہ بھی لکھ رکھا ہے۔ ہم قیامت کے دن سے کہیں گے کہ اب جلا دینے والے عذاب کا مزہ چکھو، یہ تمہارے اپنے ہی ہاتھوں کی کمائی ہے، اور اللہ یقیناً اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا۔ یہودی وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ اللہ نے ہم سے عہد لیا ہے کہ ہم کسی رسول پر اس وقت تک ایمان نہ لائیں جب تک اس سے یہ معجزہ صادر نہ ہو کہ وہ ہمارے پاس قربانی لائے جس سے آگ کھا جائے۔ آپ ان سے کہیے کہ مجھ سے پہلے تمہارے پاس کئی رسول آ چکے ہیں جو واضح نشانیاں لائے تھے، اور وہ نشانی بھی جو تم اب دیکھ رہے ہو۔ پھر اگر تم اپنے قول میں سچے ہو تو تم نے انہیں قتل کیوں کیا تھا؟ پھر بھی اگر وہ آپ کو جھٹلا دیں تو آپ صبر کیجیے۔ آپ سے پہلے کئی رسول جھٹلائے جا چکے ہیں جو روشن دلائل، صحیفے اور روشنی عطا کرنے والی کتاب لے کر آئے تھے۔ ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور قیامت کے دن تمہیں تمہارے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ پھر جو شخص دوزخ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا ہے تو وہ کامیاب ہو گیا، اور یہ دنیا کی زندگی تو محض دھوکے کا سامان ہے۔ بڑی پیاری آیت ہے۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو شخص آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو وہ کامیاب ہو گیا۔ وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیا کی زندگی تو دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ یقیناً تم اپنے مالوں اور اپنی جانوں میں ضرور آزمائے جاؤ گے۔ یقیناً تم ان لوگوں سے جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی اور ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا ضرور بہت سی ایذا سنو گے، اور اگر تم صبر کرو اور متقی بنو تو بلا شبہ یہ ہمت کے کاموں میں سے ہے۔ اور جب اللہ نے ان لوگوں سے پختہ عہد لیا جنہیں کتاب دی گئی تھی کہ تم ہر صورت اسے لوگوں کے لیے صاف صاف بیان کرو گے اور اسے چھپاؤ گے نہیں، تو انہوں نے اسے اپنی پیٹھوں کے پیچھے پھینک دیا اور اس کے بدلے تھوڑی قیمت لے لی۔ سو برا ہے جو وہ خرید رہے ہیں۔ ان لوگوں کو ہرگز خیال نہ کرو جو ان کاموں پر خوش ہوتے ہیں جو انہوں نے کیے۔ وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا، بہت توجہ سے پڑھیں اس آیت کو، کہ وہ لوگ اس بات پر خوش ہوتے ہیں وہ کام جو انہوں نے نہیں کیے ان کی تعریف کی جائے۔ عموماً ہوتا ہے نا ہمارا بھی کام کسی نے کیا تعریف ہم لینا چاہتے ہیں، یا بعض اوقات کوئی ایسا پروجیکٹ ہوتا ہے کہ جو کسی استاد کی طرف سے ملا ہوتا ہے اور وہ آگے کسی اور کو کہہ دیا جائے تم کر دینا، نمبر وہ لے لیں گے، تعریف ان کی ہو جائے گی۔ یہ ناپسندیدہ ہے، اور خاص طور پہ ریاکاری جو ہے
मोमिन में रियाकारी नहीं होती, बस तो इन्हें अजाब से बच निकलने में कामयाब हरगिज ख्याल न कर, इनके लिए दर्दनाक अजाब है और अल्लाह ही के लिए आसमान और जमीन की बादशाही है। कौन सा रुकू शुरू हो गया सूरह आले इमरान का? आखिरी रुकू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको सुबह के बाद तहज्जुद के वक्त जब उठते थे, उस वक्त आसमान की तरफ देखकर उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी तिलावत किया करते थे। बहुत ही खूबसूरत, जैसे सूरह अल-बकरा का रुकू बहुत ही खूबसूरत गौर व फिक्र की दावत दी गई, और इसी तरह इसमें भी इन्ना फी खल्किस समावाति वल अर्द, बेशक आसमानों और जमीन के पैदा करने, वख्तिलाफ लैली और दिन रात के बदलने में, वन नहारी लआयात लिउलिल अलबाब, अकल वालों के लिए इसमें बहुत सी निशानियां हैं। कैसे दिन रात बदल जाते हैं, कैसे आप देखिए मौसम बदल जाते हैं, कैसे गर्मी होती है, वही जमीन, वही आसमान, वही सूरज। तो ये नहीं है कि गर्मियों में सूरज एक और आ जाता है, वही सूरज हल्की सी उसकी डायरेक्शन चेंज होती है सिर्फ, लेकिन आप देखिए उससे हर चीज ही बदल जाती है। आप देखिए कि फल कैसे बदलने लगते हैं, गर्मियों के फल और हैं, सर्दियों के और हैं, सब्जियां बिल्कुल डिफरेंट हैं। और इसी तरह आप देखिए कि इंसान के अपने जिस्म के अंदर एक दिन में 30,000 मर्तबा एक आम नॉर्मल बंदा सांस लेता है। 30,000 दफा सांस अंदर और बाहरी फेफड़े, ये कैसी मशीन है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारी बना दी है। और इसी तरह 12,000 दफा एक नॉर्मल बंदा एक दिन में पलके झपकता है। कैसी मशीनें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनाई है। पूरी जिंदगी में आप देखें कि कितनी दफा पलके झपकेंगे। छोटे छोटे से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये वाइपर्स बनाए जो हमारी आंख की हिफाजत के लिए, अगर खुली रह जाए तो क्या, मुर्दा जब मरता है तो क्या होता है, सबसे पहली फिक्र क्या होती है, इसकी आंखें बंद कर दो, वरना वहीं पे रुक जाएंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, दावत देते हैं, कैसे पत्ते झड़ते हैं, सब मौसम बदलता है, पत्तों को कैसे पता चल जाता है कि अब गिरने का वक्त आ गया। कुछ है कि वैसे ही रहते हैं, कुछ है बिल्कुल खाली, और फिर आहिस्ता आहिस्ता निकलते हैं और फिर उन पे फल लगता है। सुभान अल्लाह। अल्लज़ीना यज़कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, और वो लोग जो खड़े और बैठे और अपने पहलुओं पर अल्लाह को याद करते हैं। कोई जरूरी नहीं होता कि खास जगह हो वहां बैठ कर अल्लाह को याद करना है। जो मोमिन है ना, तो जब कोई उसकी ऐसी नेमत पे नजर पड़ती है तो सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं कि जो अल्हम्दुलिल्लाह खाना खा के करता है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला पूरे एक रोजेदार का अजर अता फरमाते, एक साबिर रोजेदार का, कि देख यानी आपने खाना खाया और शुक्र अदा किया, अल्लाह तेरा एहसान है तुमने खाना था, इस बात पे भी पूरे रोजेदार का अजर मिल जाता है। तो जब आप सुभान अल्लाह कहते हैं, अल्लाह खुश होता है इस बात पर। जब बिजली चमकती है तो उस वक्त क्या सिखाया गया, क्या पढ़ना, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही। और इसके अलावा ये भी है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला, यानी जो सहाबा कराम थे वो क्या करते थे, वो आम हालत में भी अल्लाह का जिक्र करते थे, वो घोड़ों की पुश्तों के ऊपर भी अल्लाह का जिक्र करते थे। हर हालत में, सिर्फ बैठ कर जायनमाज पर जिक्र करना अफजल नहीं है। ये जो हम काम कर रहे हैं ये भी क्या है, यज़कुरुल्लाह, ये अफजल तरीन जिक्र है जो हम अल्लाह का कर रहे हैं। उसके जिक्र को सीख रहे हैं और सिखा रहे हैं। अगर हम घरों में बैठ के इबादत करते या तस्बीहात करते तो फरिश्ते इस तरह से ना घेरते, जैसे हम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस वक्त फरिश्तों के जरिए से कहा होगा, हुक्म दिया होगा कि मेरे बंदों को घेरो, ढूंढते फिरते हैं ऐसी महफिलें, ऐसी मजलिसें, और आसमान तक चले जाते हैं। तसव्वुर करें बस, सिर्फ ये नहीं कि 2-4 फरिश्ते, हम चंद हैं, लेकिन फरिश्तों की तादाद गिनी नहीं जा सकती। ये है अल्लाह की मोहब्बत हमारे साथ। तो जिस हालत में भी हैं, जितना जितना कुरान पढ़ते जाएंगे उतना उतना इंसान अपनी जात पे भी, कायनात पे भी तदब्बर करता जाता है, उसके अंदर गहराई आने लगती है। वो सतही होके नहीं सोचता। वो अला जुनूबिहिम, वो लेटते हैं, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तुमने मुझे नींद अता फरमाई, अल्लाह मुझे सेहत की हालत में उठाना। व यतफक्करूना फी खल्किस समावाति वल अर्द, और वो जमीन और आसमान की पैदाइश में गौर करते हैं। और क्या कहते हैं,
रब्बना मा खलक़ता हाज़ा बातिला, ऐ हमारे रब तूने ये बेमकसद पैदा नहीं किया, कोई खास मकसद है। ये जो इतनी शानदार कायनात है, सूरज को कैसे मालूम कि इतने बजे निकलना है? एक एक मिनट का और एक एक सेकंड का हिसाब होता है। चांद को कैसे मालूम? हर चीज अल्लाह के हुक्म पर भागी जा रही है। तो ये हमें सोचने की दावत दे रही है कि हम भी अपने रहमान, अपने रब के हुक्म पर सर झुका दें और नेकियों में दौड़ लगा दें। सुब्हानका फक़िना अज़ाबन्नार, तू पाक है सो हमें आग के अजाब से बचा। जैसे इंसान अपनी उसको कम आईडी का एहसास होता है, उसको पता चलता है मेरी इतनी बड़ी कायनात के सामने हैसियत क्या है, तो फौरन ही क्या उसको डर होता है कि अल्लाह तो मुझे आग से बचा लेना। रब्बना इन्नका मन तुदखिलन नारा फक़द अख़ज़ैता, ऐ हमारे रब बिलाशुबा जैसे तू आग में डाले तो यकीनन तूने इसे रुस्वा कर दिया, और जालिमों के लिए कोई मदद करने वाला नहीं। रब्बना इन्नना समिअना मुनादियन युनादी लिल ईमान, ऐ हमारे रब बेशक हमने एक आवाज देने वाले को सुना जो ईमान के लिए आवाज दे रहा था कि अपने रब पर ईमान ले आओ, तो हम ईमान ले आए। रब्बना फग़फिर लना ज़ुनूबना, ऐ हमारे रब बस हमें हमारे गुनाह बख्श दे। जिस रोज ये आयत नाजिल हुई थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत लंबा सजदा किया था, बहुत अल्लाह का शुक्र अदा किया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, वो तमाम चीजें जिन पर सूरज तुलू होता है मुझे इन आयत से ज्यादा अजीज है। ऐ हमारे रब तू हमारे गुनाह बख्श दे, हमसे हमारी बुराइयां दूर कर दे, हमें नेकों के साथ फौत कर। रब्बना वातिना मा वाअदतना अला रुसुलिका वला तुख़ज़िना यौमल क़ियामा, ऐ हमारे रब और हमें अता फरमा जिसका वादा तूने हमसे अपने रसूलों की जुबानी किया, और हमें क़यामत के दिन रुस्वा न करना। वला तुख़ज़िना यौमल क़ियामा इन्नका ला तुख़्लिफ़ुल मिआद, बेशक तू वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। जब इतनी प्यारी दुआएं मांगेंगे, फस्तजाब लहुम रब्बुहुम, तो उनके रब ने उनकी दुआ कबूल कर ली। तो हम भी ये दुआएं मांगेंगे तो अल्लाह सुब्हाना ताला का ये वादा है कि अल्लाह हमारी दुआओं को भी कबूल करेगा इंशाअल्लाह। इन्नी ला उज़ियु अमला आमिल मिनकुम मिन ज़करिन औ उन्सा, बेशक मैं तुम में से किसी अमल करने वाले का अमल जाया नहीं करूंगा, मर्द हो या औरत, तुम्हारा बास बास से है। तो वो लोग जिन्होंने हिजरत की, अपने घरों से निकाले गए और इन्हें मेरे रास्ते में ईजा दी गई, वो लड़े और कत्ल किए गए, यकीनन मैं इनसे इनकी बुराइयां जरूर दूर कर दूंगा, और हर सूरत इन्हें ऐसे बागों में दाखिल करूंगा जिनके नीचे नहरें बहती हैं, अल्लाह के हाथ से बदले के लिए, और अल्लाह ही है जिसके पास अच्छा बदला है। और आप लोगों का शहरों में चलना फिरना हरगिज़ धोखे में न डाले, जिन्होंने कुफर किया थोड़ा सा फायदा है, फिर इनका ठिकाना जहन्नम है और बहुत बुरा बिछौना है। तो आज इस उम्मत को कहा जा रहा है कि काफिरों को देख के मरूब ना हो कि उन्होंने इतनी तरक्की कर ली, इतना माल दौलत सब कुछ, आज जिस चीज को वो हाथ लगाते हैं वो सोना बन जाती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं, ये बहुत थोड़े वक्त के लिए है। लेकिन वो लोग जो अपने रब से डर गए, इनके लिए बागात हैं जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, हमेशा इनमें रहने वाले हैं अल्लाह के पास से मेहमानी के तौर पर, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो नेक लोगों के लिए बेहतर है। और बिलाशुबा अहले किताब में से कुछ लोग यकीनन ऐसे हैं जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं, और इस पर भी जो तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया, जो उनकी तरफ नाजिल किया गया, अल्लाह के लिए आजिज़ी करने वाले हैं। वो अल्लाह की आयत के बदले थोड़ी कीमत नहीं खाते। यही लोग हैं जिनके लिए इनका अजर उनके रब के पास है। बेशक अल्लाह बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, सब्र करो और मुकाबले में जमे रहो।
और मोर्चों में डटे रहो, अल्लाह से डरो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के रास्ते में एक दिन और एक रात का पहरा देना एक महीने के क़याम और सयाम से बेहतर है। जहाद बहरहाल अफजल है। अगर इस हालत में मुजाहिद फौत हो गया तो उसका वो अमल जारी रहेगा जो वो किया करता था, इसके मुताबिक इसका रिस्क भी जारी रहेगा, नीज वो आजमाइश से भी महफूज रहेगा। क्यों इतना अजर क्यों दिया जाएगा कि वो एक जान तकलीफ काटेगी तो कितने लोगों की हिफाजत होगी, कितने लोग सुकून से अपने घरों में सोएंगे, सुकून से अपनी इबादत करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, ऐ लोगों जो अपने रब से जिसने तुम्हें पैदा किया डरो, एक जान से पैदा किया और उससे उसकी बीवी पैदा की। सूरह अन-निसा। क्या मतलब है निसा का? औरत। और उससे उसकी बीवी पैदा की और इन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें फैला दी। और अल्लाह से डरो जिसके वास्ते से तुम एक दूसरे से सवाल करते हो और रिश्तों से भी, बेशक अल्लाह हमेशा तुम पर पूरा नगहबान है। तसाअलून बिही वल अरहाम, यानी कि तुमसे इनके बारे में, रिश्तों के बारे में सवाल किया जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिश्तेदारी को तोड़ने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। और इसी तरह ये बुखारी की रवायत है। और इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स चाहे कि इसके रिस्क में फराखी हो और इसके निशाने कदम देर तक रखे जाएं, यानी लंबी उम्र हो, तो अपनी रिश्तेदारी को निभाए। वआतुल यतामा अमवालहुम वला ततबद्दलुल खबीसा बित्तय्यिब, और यतीमों को इनके माल दे दो और गंदी चीज को अच्छी चीज के बदले मत लो, ना इनके अमवाल अपने मालों से मिलाकर खाओ, यकीनन ये हमेशा से बहुत बड़ा गुनाह है। और अगर तुम डरो कि यतीमों के हक में इंसाफ नहीं करोगे तो औरतों में से जो तुम्हें पसंद हो इनसे निकाह कर लो, दो दो या तीन तीन या चार चार। फिर अगर तुम डरो कि अदल नहीं करोगे तो एक बीवी से या जिनके मालिक तुम्हारे दाएं हाथ हैं। यहाँ पे इजाजत दी गई है, लेकिन हुक्म एक का दिया गया है कि एक शादी जरूर करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आप जानते हैं कि सहाबी से कहा, अब्दुर्रहमान बिन औफ से, कि अब्दुर्रहमान तुम निकाह कर लो। तो उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने कर लिया है। तो अगर किसी को देखें जिसकी शादी ना, उसको जरूर कहें, लेकिन ऐसा नहीं कहा गया कि जिसकी एक शादी उसको कहें तुम एक और शादी कर लो। लेकिन ये कि इजाजत दी गई, और उस दौर में दी गई कि जब लोग 10-10, 15-15, 20-20 शादियां किया करते थे। तो फिर उनको जब वो इस्लाम लाए तो उनको क्या कहा गया कि बाकी सबको छोड़ दो, सिर्फ 4 को रख लो। या जिनके मालिक तुम्हारे दाएं हाथ हो, ये ज्यादा करीब है कि तुम इंसाफ से ना हटो, और औरतों को उनके महर खुश दिली से दो। फिर अगर वो इसमें से कोई चीज तुम्हारे लिए छोड़ने पर दिल से खुश हो जाए तो इसे खा लो, इस हाल में कि मजेदार खुशगवार है। और बेसमझों को अपने माल न दो जो अल्लाह ने तुम्हारे कायम रहने का जरिया बनाए हैं, और इन्हें इनमें से खाने के लिए दो और इन्हें पहनने के लिए दो, और इनसे बात करो तो क्या, क़ूलू लहुम क़ौलन मारूफा, इनसे अच्छी और भरी बात कहो। और यतीमों को आजमाते रहो यहाँ तक कि जब वो बुलूगत को पहुंच जाएं, फिर अगर तुम इनसे कुछ समझदारी मालूम करो तो इनके माल इनके सुपुर्द कर दो, और फजूल खर्ची करते हुए और इससे जल्दी करते हुए इन्हें मत खाओ कि वो बड़े हो जाएंगे। और जो गनी हो तो वो बहुत बचे, और जो मोहताज हो तो वो जाने पहचाने तरीके से खा ले। फिर जब इनके माल इनके सुपुर्द करो तो इन पर गवाह बना लो, अल्लाह पूरा हिसाब लेने वाला काफी है। मर्दों के लिए इसमें से एक हिस्सा है जो वालिदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं, और औरतों के लिए भी इसमें से एक हिस्सा है जो वालिदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ जाएं।
اور اس میں سے جو اس مال سے تھوڑا ہو یا بہت اس حال میں مقرر کیا ہوا حصہ ہے۔ اور جب تقسیم کے وقت قرابت والے اور یتیم مسکین حاضر ہوں تو انہیں اس میں سے کچھ دو اور ان سے اچھی بات کہو۔ سبحان اللہ۔ کیونکہ رشک آتا ہے نا کہ اچھا اب اتنا کچھ یہ بانٹنے لگے، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، ہم نے کیا بانٹنا ہے، یہ رشک آتا ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا اس وقت ان کو بھی شامل کرو، اللہ کا شکر ادا کرو۔ وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ، اور لازم ہے کہ وہ لوگ ڈرے جو اپنے پیچھے اگر کمزور اولاد چھوڑتے تو ان کے متعلق ڈرتے، بس لازم ہے کہ وہ اللہ سے ڈرے اور سیدھی بات کہیں۔ بے شک جو لوگ یتیموں کے اموال ظلم سے کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں آگ بھرتے ہیں، پیٹوں میں آگ کے سوا کچھ نہیں کھاتے اور وہ عنقریب بھڑکتی آگ میں داخل ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 کبیرہ گناہ جب بتائے تو ان میں ایک کون سا تھا؟ یتیموں کا مال کھانے والے۔ اور معراج کے موقع پر کس حالت میں دیکھا تھا ایسے لوگوں کو کہ ایک ان کے جو چہرے تھے وہ ایسے تھے، ان کے ہونٹ اتنے موٹے موٹے ہو گئے تھے جیسے اونٹ ہوتے ہیں، اور جو فرشتہ ہے وہ کیا کرتا تھا کہ آگ کا انگارہ ان کے منہ میں ڈالتا تھا اور نیچے سے وہ انگارہ نکلتا تھا، پیٹ میں ڈالتے تھے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بالکل وہی بات کہی، وہ اپنے پیٹوں میں آگ کے سوا کچھ نہیں ڈالتے۔ اور اللہ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں تاکیدی حکم دیتا ہے مرد کے لیے۔ اب یہاں پہ کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ یوصیکم اللہ، اللہ وصیت کرتے ہیں، اللہ حکم دیتے ہیں مرد کے لیے 2 عورتوں کے حصے کے برابر حصہ ہے، پھر اگر وہ 2 سے زیادہ عورتیں ہوں تو ان کے لیے اس کا 2/3 ہے جو اس نے چھوڑا، اور اگر عورت ہو تو اس کے لیے نصف ہے۔ اس کے بعد ماں باپ کے لیے اور ان میں سے ہر ایک کے لیے ان کے لیے چھٹا حصہ ہے تو اس نے چھوڑا، اور اگر اس کی کوئی اولاد ہو، پھر اگر اس کی کوئی اولاد نہ ہو تو اس کے وارث ماں باپ ہی ہوں تو اس کی ماں کے لیے تیسرا حصہ ہے، پھر اگر اس کے ایک بہن بھائی ہو تو اس کی ماں کے لیے چھٹا حصہ ہے۔ اس وصیت کے بعد جو وہ کر جائے یا قرض، یعنی قرض کے بعد یہ ادا کیا جائے گا۔ تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے تم نہیں جانتے ان میں سے کون فائدہ پہنچانے میں تم سے زیادہ قریب ہے، یہ اللہ کی طرف سے مقرر شدہ حصے ہیں، بے شک اللہ ہمیشہ سب کو جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے۔ اور تمہارے لیے اس کا نصف ہے تو تمہاری بیویاں چھوڑ جائیں۔ حضرت عائشہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے یہ علم الفرائض سیکھا ہوا تھا باقاعدہ، تو ہم عورتوں کو بھی کوشش کرنی چاہیے، ہمیں بھی آنا چاہیے، اور ان سے باقاعدہ طور پہ صحابہ کرام آ کے سیکھا کرتے تھے۔ اگر ان کی کوئی اولاد نہ ہو، پھر اگر ان کی کوئی اولاد نہ ہو، اگر بیویاں ہیں فوت ہو جائیں اور شوہر ہیں تو پھر کیا ہے؟ نصف ملے گا شوہر کو۔ پھر اگر ان کی کوئی اولاد ہو تو تمہارے لیے اس میں سے چوتھا حصہ ہے جو انہوں نے چھوڑا، یہ وصیت کے بعد جو وہ کر جائیں یا قرض کے بعد، اور ان کے لیے اس میں سے چوتھا حصہ ہے جو تم چھوڑ جاؤ اگر تمہاری کوئی اولاد نہ ہو، پھر اگر تمہاری اولاد ہو تو اس کے لیے اس میں سے 8واں حصہ ہے۔ بالکل چینج ہے مرد اور عورت کا۔ اگر مرد فوت ہوگا تو عورت کو کیا ملے گا؟ چوتھا، اگر اولاد نہیں ہے، اور اگر اولاد ہے تو پھر وہ 8ویں نمبر پہ چلی جائے گی۔ جو تم نے چھوڑا اس وصیت کے بعد کہ جو تم کر جاؤ یا قرض کے بعد، اگر کوئی مرد جس کا ورثہ لیا جا رہا ہے ایسا ہے جس کا نہ باپ ہو نہ اولاد، یا ایسی عورت ہے اس کا ایک بھائی یا بہن ہو تو اس میں سے ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ ہے، پھر اگر وہ اس سے زیادہ ہو تو سب 1/3 میں حصے دار ہیں۔ اس وصیت کے بعد جو کی جائے یا قرض، اسی طرح کسی کا نقصان نہ کیا گیا ہو، اللہ کی طرف سے تاکیدی حکم ہے، اللہ سب کو جاننے والا اور نہایت بردبار ہے۔ تلک حدود اللہ، یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کی حدیں ہیں، اس کو یہ مت سمجھیں اچھا چلے عمل کر سکے تو کر لیں گے، نہ کر سکے تو کوئی بات نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا
یہ میری حد ہے، اس کو کراس نہیں کر سکتے. جیسے کہ وہ ایک حدیث ہے امام ابو ہریرہ سے عنہ سے کہ آدمی 70 سال تک نیکیوں کے کام کرتا رہتا ہے اور وہ اہل جنت میں سے نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن کیا ہوتا ہے وہ جہنم میں چلا جاتا ہے. وجہ کیا ہے کہ وہ مرتے وقت وصیت میں تبدیلی کر دیتا ہے. اور اسی طرح دوسرا شخص 70 سال تک برائیاں کر رہا ہوتا ہے، برے کام کر رہا ہے، اہل جہنم میں سے ہونے والا ہوتا ہے، لیکن مرتے وقت وہ ایسا کام کر جاتا ہے کہ اللہ کے حکم کے مطابق اس سے دے جاتا ہے، تو کیا ہوتا ہے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے. مطلب وصیت کا یہی ہے. دیکھیے جو وصیت ہے نا وہ 1/3 کی کر سکتے ہیں اور وارث کے حق میں نہیں کر سکتے. اور یہ جو واضح طور پہ ہمارے یہاں ہوتا ہے بیٹی کو حصہ نہیں دیا جا رہا، تو یہ کیا ہے؟ اس کی اجازت نہیں ہے نا. عموماً لوگ لکھ کر بھی رکھ کے جاتے ہیں 1/3 کے اندر رہ کے، اس کے علاوہ نہیں کر سکتے، زیادہ نہیں کر سکتے. تل کا حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں. جو اللہ اس کے رسول کا حکم مانے وہ اسے جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں اور ان میں سے ہمیشہ رہنے والے. اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے. جو اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرے، اس کی حدوں سے تجاوز کرے، وہ اسے آگ میں داخل کرے گا. اب یہ واضح طور پہ آ گیا کہ جو اللہ کی حد سے تجاوز کرے گا تو وہ آگ میں جائے گا اور ہمیشہ اس میں رہنے والا ہے. اس کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے. اور تمہاری عورتوں میں سے جو بدکاری کا ارتکاب کریں ان پر اپنے میں سے 4 مرد گواہ طلب کرو، پھر اگر وہ گواہی دے دیں تو انہیں گھروں میں بند رکھو یہاں تک کہ انہیں موت اٹھا لے یا اللہ ان کے لیے کوئی راستہ بنا دے. یہ آیت منسوخ ہو چکی ہے. اور وہ دونوں تم میں سے اس کا ارتکاب کریں سو ان دونوں کو ایذا دو، پھر اگر وہ دونوں توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں تو ان سے خیال ہٹا لو. بے شک اللہ ہمیشہ سے بے حد توبہ قبول کرنے والا نہایت مہربان ہے. توبہ جس کا قبول کرنا اللہ کے ذمہ ہے صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو جہالت سے برائی کرتے ہیں پھر جلد ہی توبہ کر لیتے ہیں، تو یہی لوگ ہیں جن پر اللہ پھر مہربان ہو جاتا ہے. اللہ ہمیشہ سے سب کچھ جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے. اور توبہ ان لوگوں کی نہیں جو برے کام کیے جاتے ہیں یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کے پاس موت آ جاتی ہے وہ کہتا ہے بے شک میں نے اب توبہ کر لی. نہ ان کی جو اس حال میں مرتے ہیں کہ وہ کافر ہوتے ہیں، یہ لوگ ہیں جن کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تمہارے لیے حلال نہیں کہ زبردستی عورتوں کے وارث بن جاؤ اور نہ انہیں اس لیے روک رکھو تم نے انہیں جو کچھ دیا ہے اس میں سے کچھ لے لو. سبحان اللہ. اب کیا ہوتا تھا کہ جب کسی عورت کا شوہر فوت ہو جاتا تھا تو اس کے ساتھ تو بڑی ہی زیادتی ہوتی تھی کہ وہ اپنی مرضی کی مالک نہیں ہوتی تھی، نہ اس کے گھر والوں کا کوئی اختیار ہوتا تھا. اب کیا ہوتا تھا کہ جو اس کے یعنی جو اس کا شوہر تھا اس کی جو اولاد ہوتی تھی وہ جو چاہتی اس کے ساتھ معاملہ کرتی اور اس دور میں وہ نکاح کر لیتے تھے اپنی ماں کے ساتھ، تو ان میں سے کوئی نہ کوئی بانٹ لیتا. کیوں؟ تاکہ جائیداد آگے نہ جائے. مال کی خاطر یا جو بھی مال اس دور میں تو عورتوں کے حصہ نہیں دیتے تھے، لیکن کہ جو بھی اس کے پاس مال اسباب ہے اس کی خاطر. تو اسلام نے آتے ہی اس چیز کو ختم کیا، عورت کو اختیار دیا، اس کی مرضی ہے. پہلی دفعہ جب شادی کرتے ہیں تو اس کے کیا کہا گیا کہ اس کی خاموشی بھی قرار ہے. جب دوسری دفعہ اس کا نکاح کرنے لگے تو والدین کو باؤنڈ کیا کہ وہ اپنی زبان سے بتائے گی کہ اس نے شادی کرنی ہے کہ نہیں. تو پہلے مال کی طرح تقسیم ہو جاتی تھی. تم نے انہیں جو کچھ دیا ہے اس میں سے کچھ لو مگر اس صورت میں کہ وہ کھلا کھلا بے حیائی کا ارتکاب کریں ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہو. پھر اگر تم انہیں ناپسند کرو تو ہو سکتا ہے تم ایک چیز کو ناپسند کرو اور اللہ اس میں سے بہت بھلائی رکھے. اور اگر تم کسی بیوی کی جگہ دوسری بیوی بدل کر لانے کا ارادہ کرو تم ان میں سے
किसी एक को खजाना दे चुके हो तो इसमें से कुछ भी वापस ना लो, क्या तुम इसे बहतान लगाकर और सरीह गुनाह के साथ लोगे? और तुम इसे ले भी कैसे सकते हो जबकि तुम एक दूसरे से सोहबत कर चुके हो और वो तुमसे पुख्ता अहद ले चुकी हैं। और इन औरतों से निकाह मत करो जिनसे तुम्हारे बाप निकाह कर चुके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी की तरफ भेजा, बरा बिन आज़िब से रवायत है, जो अपने मामू अबू बरदा से बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी की तरफ भेजा जिसने अपने बाप के बाद इसकी बीवी से निकाह कर लिया था कि इसे कत्ल कर दें और इसका माल ले लें। अगर निकाह भी हो चुका हो तो फिर हो सकता है, रुखसती नहीं हुई, फिर हो सकता है। हाँ जी, नहीं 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 हो सकता। अगर सिर्फ अक़द भी हुआ है, सिर्फ निकाह भी हुआ है, तो भी अपनी सौतेली माँ से निकाह नहीं हो सकता, बीवी बन गई। मगर जो पहले गुजर चुका, बेशक ये हमेशा से बड़ी बेहयाई और सख्त गुस्से की बात है और बुरा रास्ता है। हराम हराम की गई तुम पर तुम्हारी माएँ और तुम्हारी बेटियां और तुम्हारी बहनें और तुम्हारी फूफियां, तुम्हारी खालाएं, भतीजियां और भांजियां और तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया और तुम्हारी दूर शरीक बहनें और तुम्हारी बीवियों की माएँ और तुम्हारी पाली हुई लड़कियां जो तुम्हारी गोद में तुम्हारी इन औरतों से है जिनसे तुम सोहबत कर चुके हो। फिर अगर तुम इनसे सोहबत ना की हो तो तुम पर कोई गुनाह नहीं और तुम्हारे इन बेटों की बीवियां जो तुम्हारे पुश्तों में से हैं। अभी किसकी बात हो रही थी? जो गोद ली गई, समझ आई? बेटी है ना, यानी उसकी बात हो रही है। जैसे मिसाल के तौर पे दूसरी मिसाल ये हो सकती है कि पहले शौहर की बीवी हो और उसका दूसरे शौहर से अगर उसका बच्चा हो तो उनका फिर आपस में, क्योंकि खूनी रिश्ता नहीं ना बन रहा होता, तो फिर उनका हो सकता है। समझ आई? खूनी रिश्ता अगर उनका नहीं बन रहा इधर से, यानी कि दोनों के बच्चे ऐसे हैं कि जो दूसरे शौहरों से हो, तो फिर हो सकता है। फिर अगर तुमने इनसे सोहबत न की हो तो तुम पर कोई गुनाह नहीं और तुम्हारे इन बेटों की बीवियां जो तुम्हारी पुश्तों से हैं, और ये कि तुम दो बहनों को जमा करो मगर जो गुजर चुका, बेशक अल्लाह हमेशा से बेहद बख्शने वाला और निहायत मेहरबान है। और खामद वाली औरतें भी हराम की गईं मगर वो लौंडियां जिनके मालिक तुम्हारे दाएं हाथ हों, ये तुम पर अल्लाह का लिखा हुआ है और तुम्हारे लिए हलाल की गई हैं जो इनके सिवा हैं। अपने मालों के बदले तलब करो, इस हाल में निकाह में लाने वाले हो ना कि बदकारी करने वाले। फिर वो जिनसे तुम इन औरतों में से फायदा उठाओ, बस इन्हें इनके मेहर दो जो मुकर्रर शुदा हो और तुम में से कोई गुनाह नहीं जिस पर तुम मुकर्रर कर लेने के बाद आपस में राजी हो जाओ। बेशक अल्लाह हमेशा से सब कुछ जानने वाला और कमाल हिकमत वाला है। और तुम में से जो माली लिहाज से ताकत न रखे, आजाद मोमिन औरतों से निकाह करे, तो इनमें से जिनके मालिक तुम्हारे दाएं हाथ हों, तुम्हारी मोमिन लौंडियों से निकाह कर ले। अल्लाह तुम्हारे ईमान को ज्यादा जानने वाला है। तुम्हारा बास बास से है तो इनसे इनके मालिकों की इजाजत से निकाह कर लो और इनके मेहर अच्छे तरीके से दो जबकि वो निकाह में लाई गई हो, बदकारी करने वाली ना हो और ना छुपे याराने बनाने वाली हो। फिर वो जब निकाह में लाई जा चुके तो अगर किसी बेहयाई का इर्तिकाब करें तो इन पर इस सजा का निस्फ है जो आजाद औरतों पर है। और इसलिए कि तुम में से गुनाह में पड़ने से डरे और ये कि तुम सब्र करो, तुम्हारे लिए बेहतर है। अल्लाह बेहद बख्शने वाला और निहायत मेहरबान है। अल्लाह चाहता है तुम्हारे लिए खोल कर बयान करे, तुम्हें इन लोगों के तरीके की हदायत दे जो तुमसे पहले थे और तुम पर मेहरबानी फरमाए। अल्लाह सब कुछ जानने वाला और कमाल हिकमत वाला है। अल्लाह चाहता है कि तुम पर मेहरबानी फरमाए और जो लोग ख्वाहिशात की पैरवी करते हैं वो चाहते हैं तुम सीधे रास्ते से हट जाओ। बहुत बड़ा है हट जाना। अल्लाह चाहता है
युरीदुल्लाहु अन युखफ्फिफ अन्कुम व खुलिकल इंसानु ज़ईफ़ा। अल्लाह चाहता है कि तुमसे बोझ हल्का करे, इंसान कमजोर पैदा किया गया है। कितने खूबसूरत अंदाज से अल्लाह सुब्हाना ताला ने एक एक रिश्ते को बयान किया, उसका जो तकद्दुस है उस वजह से अल्लाह सुब्हाना ताला ने बताया। और आज हमारे मुआशरे के अंदर बाज़ सौतेली माँ, इसी तरह कोई बता रहा था कि अपनी सगी चची के साथ नाउज़ुबिल्लाह गलत ताल्लुक है और एक ही घर में रहते हैं, और बीवी बेचारी को फिर तलाक दे दी उसने। अब कहते हैं अपनी सगी चची है, चचा को मालूम नहीं कि घर में क्या हो रहा है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने ये तमाम चीजें इसी वजह से हराम की थी। ये तमाम बड़ी मोहब्बत वाले रिश्ते हैं और इस वजह से फिर ऐसी दरार पड़ती है और ऐसा नुकसान होता है कि खानदानों के खानदान टूट जाते हैं अल्लाह से दीन से दूरी की वजह से। युरीदुल्लाहु अन युखफ्फिफ अन्कुम, अल्लाह सुब्हाना ताला क्या कहते हैं, अल्लाह तो तुमसे बोझ हल्के करना चाहता है। और खुलिकल इंसानु ज़ईफ़ा, और इंसान कमजोर पैदा किया गया है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ला तअकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल, अपने माल आपस में बातिल तरीके से ना खाओ, मगर ये कि तुम्हारी आपस की रजामंदी से तिजारत की कोई सूरत हो, और अपने आप को कत्ल ना करो। बेशक अल्लाह ताला तुम पर हमेशा से बेहद मेहरबान है। और जो ज्यादती और जुल्म से ऐसा करेगा तो अनकरीब हम इसे सख्त हौलनाक आग में झोंकेंगे। ये अल्लाह पर हमेशा से बहुत आसान है। और अगर तुम इन पर बड़े गुनाहों से बचोगे जिनसे तुम्हें मना किया जाता है, तो हम तुमसे तुम्हारी छोटी बुराइयां दूर कर देंगे और तुम्हें बाइज्जत दाखिले की जगह में दाखिल करेंगे। वला ततमन्नौ मा फज़्ज़लल्लाहु बिही बअज़कुम अला बाज़, और इस चीज की तमन्ना ना करो जिसमें अल्लाह ने तुम में से बाज को बाज पर फजीलत दी है। लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा इक्तसबू, मर्दों के लिए इसमें से हिस्सा है जो उन्होंने मेहनत से कमाया। वलिन्निसाइ नसीबुम मिम्मा इक्तसब, और औरतों के लिए इसमें से हिस्सा है जो उन्होंने मेहनत से कमाया। वसअलल्लाहु मिन फज़ली, और अल्लाह से उसके फजल के से हिस्सा मांगो। यानी कहने का मतलब ये है कि बाज़ औक़ात जैसे कि आजकल ये बहुत फितना है कि औरतें कहती हैं हमें मर्दों के बराबर हिस्सा क्यों नहीं दिया गया। उस माशरे में दिया गया जहाँ औरतों को जिंदा रहने का हक नहीं था, उनके पैदा होने से पहले गड़ा खुदा होता था उस माशरे में। और फिर ये कि मर्दों की जिम्मेदारियां भी ज्यादा, अगर एक दर्जा अल्लाह ने उनका ज्यादा रखा है, उनका हुक्म माना जाएगा तो ये जरूरी था, वरना हर घर में लड़ाई होती। और यूरोप में हम देख रहे हैं कि 50% उनके तलाक के रेशो हो गया, यानी जिनकी शादियां होती हैं 50% चल पाती हैं, और आहिस्ता आहिस्ता शायद ये और कम होता जा रहा है। तो ये अल्लाह सुब्हाना ताला ने देख कर कि मर्द की क्या जिम्मेदारियां हैं, उसको क्या मकाम मिलना चाहिए, और औरत की जो, लेकिन आप ये देखें अल्लाह का कितना बड़ा एहसान है, नेकी चाहे मर्द करे चाहे औरत करे अजर एक जैसा मिलेगा। मर्द जाके मस्जिद में नमाज अदा करेगा तो फिर उसको 27 गुना ज्यादा मिलेगा, लेकिन औरत घर में रहेगी, चार दीवारी के अंदर रहेगी, इंशाअल्लाह ताला उसके अजर में कमी नहीं की जाएगी। हर तरह की कोई भी नेकी है उसमें मर्द और औरत की कोई तखसीस नहीं है। पर अल्लाह से उसके फजल में से हिस्सा मांगो, बेशक अल्लाह हमेशा से हर चीज को खूब जानने वाला है। और हमने इस तरके में जो वालिदैन और ज्यादा कराबत वाले छोड़ जाएं, हर एक के वारिस मुकर्रर कर दिए हैं। जिन लोगों को तुम्हारे अहद पैमान ने बांध रखा है, इन्हें इनका हिस्सा दो, बेशक अल्लाह हमेशा से हर चीज पर हाजिर है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।